Salam, my Heaven Rights family. I hope you all are doing well. Welcome to your channel Heaven Rights. Today we are here with the novel तुम मिले by हिबा शेराज। तो नावल स्टार्ट करने से पहले मैं बताऊं कि मैं स्टडी में इस कदर बिज़ी हो जाती हूँ यार, तुम लोग अंदाज़ा नहीं कर सकते कि एक्चुअली मेरा काम जो है मेरी स्टडीज़ का वो इसलिए डिफ़िकल्ट हो जाता है क्योंकि मुझे लैब वर्क करना पड़ता है। जब मैं 4 घंटे की मुसलसल खड़े होकर लैब करके आती हूँ, प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस और इक्विपमेंट्स के साथ काम करना, तो उसके बाद मैं इतना थक जाती हूँ कि मैं बस आते ही ना सो जाती हूँ और बस मैं सो ही रहती हूँ। तो इस वजह से ना मैं अपनी सेल्फ़ स्टडी पे फोकस कर पा रही हूँ क्योंकि मुझे यूनी में इतनी थकन हो जाती है, और ना मैं रिकॉर्डिंग पर फोकस कर पाती हूँ। बस इसीलिए भी मैं जो हूँ रेगुलर नहीं हो पा रही, पर मैं इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा कोशिश कर रही हूँ रेगुलर हो जाने की, कि मैं रेगुलर हो जाऊँ। और मैं भी इंशाल्लाह अब रेगुलर हो जाऊँगी। और साथ में आप लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए मेरी सिस्टर हैं, वो मेरे साथ रिकॉर्डिंग करती हैं, तो आपने उनको भी सुना होगा। तो आपने क्या करना है, उनको भी सुनना है जैसे मुझे सुनते हो सुनते हो ना ये तो नहीं करते बस भाग जाते हो, भगा देते हो, इग्नोर करते हो। नहीं, इग्नोर तो नहीं करते मेरे प्यारे लिसनर्स हैं, मुझे सुनते हैं, मुझे पता है, ठीक है। जैसे मुझे सुनते हो ना और प्यार करते हो, वैसे ही उनको भी सुनना है, प्यार करना है। तो अब मैं नॉवल स्टार्ट करती हूँ। महरून निसा ने कुरान पाक बंद करते हुए चूम कर इसे जुज़दान में लपेटा। इसरार अहमद और इब्रार अहमद ने घर में दाखिल होते हुए एक साथ सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम अम्मा जान। माँ का प्यार लेने के लिए वो इनके सामने झुके। वालेकुम अस्सलाम, जीते रहो। उन्होंने दोनों के सर पर बारी बारी प्यार किया। सिद्रा बेगम ने सलाम करते हुए सबको चाय देने लगी। बहू, बच्चियाँ नहीं उठी? खोला उठाने गई है, चाय पकड़ाते हुए सिद्रा बेगम ने जवाब दिया। इस उम्र की नींद भी बड़ी जालिम होती है, टूटती ही नहीं। खैर, तुम चाय पी लो और फिर नाश्ता बनाना। उन्होंने बात मुकम्मल करते हुए चाय का कप होंठों से लगा लिया। सिद्रा बेगम ने इस बात में सर हिलाया, ट्रे उठाकर अंदर चली गई। उठ जाओ भाई, फजर का वक्त ख़त्म हो रहा है। पहले भी सिद्रा भाभी जगाने के लिए आई थी। खोला चची बेड पर सोई हीरा और सोनिया पर से चादर उतारते हुए बोली। वो दोनों किसमिस आई। क्या है अम्मी, सोने दे ना। हीरा आंखें बंद करके लेट गई। बस बेटा, उठो, शाबाश। परिंदे हमसे पहले उठ जाएं, ये तो शर्म की बात है। जल्दी करो, नमाज का वक्त निकला जा रहा है। उठो सोनिया। उन्होंने फिर सोई हुई सोनिया को झिंझोड़ा। अच्छा, उठ गई। सोनिया अपने कंधे कोइन से छुड़वाते बोली। साथ ही दोनों बेड से उतर गईं। खोला चची सामिया की तरफ बढ़ी, इसकी चादर खींची। लंबी घनी पलकें, खिलता गुलाबी रंग, भरे भरे होंठ, मेकअप से आरी चेहरा, अपने अंदर मासूमियत छुपाए हुए था। वो एक लम्हे को इसे देखती रह गई। हाय अल्लाह, कहीं मेरी नज़र ना लग जाए, वो खुद से बोली। सामिया, उठो बेटा। वो थोड़ा किसमिसाई। उठो बेटा, देर हो गई है। सोने दे ना चची अम्मी, इतनी अच्छी नींद आ रही है। रात को इतनी गर्मी थी, अभी तो नींद आई थी। बस उठो, शाबाश, नमाज कज़ा हो जाएगी, फिर दादी बोलेंगी। वो तो सारा दिन बोलती हैं, वो जमाए लेते बोली। खोला चची बेड शीट दुरुस्त करने लगी। बुरी बात बेटा, दादी हैं तुम्हारी। हाँ, तो मैंने कब इनकार किया कि वो मेरी दादी नहीं। वो क्या कहता है हादी, वो दादी नहीं, रज़िया सुल्ताना है, बस इनके पास घोड़ा नहीं है। हादी की तो आदत है बकवास करने की। खबर लेती हूँ इसकी, तुम उठ जाओ अब। वो कहकर बाहर निकल गई। अल्लाह जी, प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा, अभी नहीं उठ सकती, बहुत नींद आ रही है। दोबारा से चादर खींच कर सो गई। यह सामिया फिर नहीं उठी, दिन निकल आया है, तुमने जगाया नहीं बहू। महरून निसा तख्त पर बैठी तस्बीह करते बोली। पास नाश्ता करते सिद्रा बेगम और खोला चची ने एक दूसरे की तरफ देखा। जगाया था अम्मा जी, उठ गई थी। सिद्रा बेगम ने हैरानी से देखा, क्योंकि अगर वो उठ गई होती तो बाहर तो आती। उठ गई थी तो अभी तक बाहर क्यों ना आई। सिद्रा बेगम की सोच को गोया महरून निसा ने जुबान दी। नमाज भी नहीं पढ़ी इसने। उन्होंने बात जारी रखी। क्यों सिद्रा, कल कला को अगले घर नहीं जाना इसने? क्या सिखा रही हो तुम इसे? नहीं अम्मा जी, मेरा मतलब है कि बताती तो हूँ। वो हकला कर रह गई। वो क्या, तुमसे बेटी नहीं संभाली जा रही? हमने 2 बेटे संभाले, परवरिश की। अरे क्या, अल्लाह को जवाब नहीं देना औलाद की तरबियत के बारे में? किधर है सामिया, बुलाओ इसे। सोनिया। उन्होंने लाउंज की तरफ मुंह करके आवाज़ लगाई। जी दादो। सोनिया बोतल के जिन की तरह बाहर आई। ज़रा सामिया को बुलाना, सिद्रा बेगम ने ज़रा सख्त लहजे में कहा। इन्हें कोफ्त हो रही थी सामिया के इस रवैये से। क्या हुआ ताई अम्मी, सुबह तो सोई है नमाज पढ़ के, सारी रात पढ़ाई करती रही, फिर तहज्जुद पढ़ी, फिर नमाज का वक्त हुआ तो नमाज पढ़ कर सोई है, अब सोने देना। खोला चची और सिद्रा बेगम ने हैरानी से एक दूसरे को देखा, फिर सोनिया को, जो दादी के पीछे खड़ी होकर इन्हें खामोश रहने का इशारा कर रही थी। अच्छा, यह तो बड़ी अच्छी बात है, अगर इतना दिल लगा कर पढ़ रही है।
اس سے کہنا اب کی بار انگریزی میں پاس ہو جائے۔ مہرالنساء نے تسبیح تکیے کے نیچے رکھتے کہا۔ جی دادو، سونیا نے آہستہ آواز میں کہا، اور ہاں، آج شام کا کھانا اور کچن کی مکمل ذمہ داری سامیہ کی ہوگی اور کوئی نہیں جائے گا اس کی مدد کرنے۔ مہرالنساء نے اگلا حکم جاری کیا۔ جی؟ سونیا کے منہ سے گھٹی گھٹی آواز نکلی۔ اس نے پریشانی سے اماں اور تائی کو دیکھا جنہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر کندھے اچکا دیے۔ اگر یہ اشارے بازی ختم ہو گئی ہو تو ناشتہ بناؤ جا کر۔ اسرار احمد اور ابرار احمد نے کام پر جانا ہوگا اور شامیر نے بھی کالج جانا ہوگا۔ شامیر سے یاد آیا، ابھی آیا نہیں، ورزش کرنے گیا تھا نا؟ مہرالنساء نے باری باری سب کو دیکھتے کہا۔ اس وقت بیرونی دروازہ کھلا اور شامیر داخل ہوا۔ 6 فٹ 3 انچ قد، مضبوط کسرتی جسم، صاف چوڑی پیشانی، نظر کا چشمے کے ساتھ بلا شبہ وہ ایک خوبصورت اور پرکشش مرد تھا، ٹریک سوٹ میں ملبوس۔ السلام علیکم دادو۔ وہ دادی کے آگے جھکا۔ وعلیکم السلام، جیتے رہو، خوش رہو، اماں کا کلیجہ ٹھنڈا رہے، میرا سب سے ہونہار پوتا۔ انہوں نے پیار کرتے ہوئے دعا دی۔ وہ دادی کے پاس ہی تخت پر بیٹھ گیا۔ آج دیر ہو گئی؟ جی دادو، مرزا چچا مل گئے تھے۔ خیر ہے؟ کیا کہتے ہیں؟ کچھ نہیں، بس ان کا پوتا میرے کالج میں میرا اسٹوڈنٹ ہے، اسی کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ اچھا میں تیار ہو جاؤں، دیر ہو جائے گی؟ شامیر اٹھتے ہوئے بولا۔ امی، ناشتہ تیار ہے؟ اس نے لاؤنج میں کھلتے کچن کے دروازے کی طرف منہ کر کے اونچی آواز لگائی۔ ہاں بیٹا، بس تم تیار ہو کر آؤ، میں پراٹھا توے پر ڈالتی ہوں۔ خولا چچی کی آواز آئی۔ ٹھیک ہے، 10 منٹ دیں، کہتے ہوئے اوپر جاتی ہوئی سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ بلائی منزل کے پر 2 کمرے تھے۔ کمروں کے سامنے کھلا ٹیرس۔ ایک کمرہ شامیر اور ہادی کے لیے تھا جبکہ دوسرا مہمانوں کے لیے ہر وقت تیار رہتا تھا۔ سدرا بیگم اندر داخل ہوئیں، آہستہ آہستہ چلتی ہوئیں اس کے بستر کے پاس آئیں اور پھر جھک کر تکیے کو ٹٹولا۔ جب ہاتھ باہر آیا تو اس میں ایک ڈائجسٹ تھا۔ سامیہ ایک بازو تکیے کے نیچے اور دوسرا سر پر رکھے بے خبر سو رہی تھی۔ تو یہ رات بھر پڑھائی ہو رہی تھی سامیہ؟ سامیہ اٹھو، انہوں نے اسے جھنجھوڑا۔ کیا ہے؟ کیوں تنگ کر رہی ہیں؟ سونے دینا۔ سامیہ نے تکیے کے نیچے سے بازو نکالا اور مندی مندی آنکھوں سے پوچھا، اٹھتی ہو یا اٹھاؤں چپل؟ رات بھر جا کر ڈائجسٹ پڑھو گی تو صبح اٹھا تو نہیں جاتا؟ میں کہتی ہوں اتنا دل لگا کر BA کی انگریزی پڑھی ہوتی نا تو اب تک پاس ہو چکی ہوتی۔ سامیہ جھنجھلاتی ہوئی بستر پر بیٹھ گئی۔ سدرا بیگم بستر کی چادر تہہ کرنے لگ گئی۔ اب اگر یونیورسٹی میں اتنے قابل لوگ نہیں ہیں جو میری انگریزی سمجھ سکیں تو میرا کیا قصور؟ 3 دفعہ تو سمجھانے کی کوشش کر چکی ہوں، سارے ہی نالائق ہیں تو میں کیا کروں؟ تکیے کے غلاف سے لگے کیچر کو اتار کر بالوں میں لگاتے ہوئے بولی۔ حد ہوتی ہے ڈھیٹ پن کی، ایک تمہاری ہی انگریزی ان کی سمجھ میں نہیں آتی، ساتھ والوں کی ناجیہ تو پہلی دفعہ ہی پاس ہو گئی تھی۔ انہوں نے چادر طے کرتے بیڈ پر رکھی۔ ہاں تو انگریزی فلمیں دیکھتی ہے نا، تو انگریزی میں پاس ہو گئی، ہمیں تو 8 بجے کے ڈرامے کے علاوہ کچھ دیکھنے کی اجازت نہیں۔ سامیہ نے ڈھٹائی سے جواب دیا۔ واہ بھائی، یہ پہلی دفعہ سن رہی ہوں کہ کوئی انگریزی فلمیں دیکھ کر پاس ہوا ہو۔ شامیر کو دیکھا ہے، ہمیشہ شاندار طریقے سے پاس ہوا، اور ہیرا اور سونیا تم سے چھوٹی ہیں، وہ بھی BA میں پہنچ گئی، کل کو پاس بھی کر لیں گی۔ انہوں نے تکیے اٹھا کر جھاڑتے کہا۔ بس کر دیں اماں، اس کھڑوس پروفیسر کا تو نام نہ لیا کریں، بچپن سے شامیر کی مثالیں سنتی آ رہی ہوں، اور ہیرا اور سونیا BA کر لیں گی تو مجھے خوشی ہوگی، میری بہنیں ہیں، حسد نہیں کرتی میں کسی سے۔ ساتھ ہی دوپٹہ کندھے پر ڈالتی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ کر لیتی حسد، کچھ وزن ہی صحیح رہتا، دن بدن موٹی ہوتی جا رہی ہو۔ توبہ، نمازیں پڑھتی ہیں اور حسد کا سبق دے رہی ہیں، وہ بھی اپنوں سے، بتاتی ہوں رضیہ سلطانہ کو، کہہ کر ساتھ ہی باہر نکل گئی۔ توبہ ہے، کیسا شیطانی دماغ ہے، بستر ٹھیک کرتے ہوئے سدرا بیگم بڑبڑائیں۔ سامیہ کو کمرے سے نکلتا دیکھ کر جھولے پر بیٹھی مہرالنساء نے دیوار پر لگے کلاک کی طرف دیکھا جس پر 11 بج رہے تھے۔ السلام علیکم دادو، ساتھ ہی جھولے پر گرنے والے انداز میں بیٹھ گئی۔ مہرالنساء نے اینک کے پیچھے سے کلاک کو دیکھا اور پھر سامیہ کو۔ کچھ جلدی نہیں اٹھ گئی؟ ہاں نا، میرا بھی یہی خیال ہے۔ سامیہ اٹھ کر بیٹھ گئی اور مسکرا کر بولی، کنواری لڑکیاں اتنی دیر تک نہیں سوتی۔ مہرالنساء نے تنبیہ کی۔ تو شادی کے بعد کب کوئی سونے دیتا ہے؟ وہ پھر لیٹتی ہوئی بولی۔ ہاں تو زیادہ دیر تک سونا نحوست ہوتی ہے، ارے انسان کی شان تو یہ ہے کہ پرندوں کے اٹھنے سے پہلے اٹھ جائے، نہ کہ 11 بجے تک کمرے میں نیند پوری کرے۔ 1 گھنٹہ باہر، آدھا وقت تو سونے میں گزر گیا، بلکہ یوں کہو کہ آدھی زندگی۔ اور یہ رات بھر جا کر کون سی پڑھائی کرتی رہی ہو؟ بس دادو، انگریزی پڑھ رہی تھی۔ وہ آنکھیں بند کیے بولی۔ میں کرتی ہوں بات شامیر سے، تمہیں خود پڑھائے انگریزی؟ مہرالنساء سوچ کر بولی۔ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، میں نے نہیں پڑھنا، کھڑو آگے اس کی زبان دانتوں تلے دبا لی۔ میرا مطلب ہے شامیر بھائی سے۔ وہ اتنی تیزی سے اٹھ کر بیٹھی جیسے کرنٹ لگا ہو۔ نہیں، بس میں نے کہہ دیا، اس طرح رات بھر جا کر پڑھائی کرو گی تو ہلکے پڑ جائیں گے۔ پھر ایک چیز سمجھ میں نہیں آ رہی تو ہلکان کیوں ہو رہی ہو؟ ماشاءاللہ اتنا ہونہار لائق استاد گھر میں موجود ہے، بس آج سی بات کرتی ہوں۔ مہرالنساء بھی اٹل لہجے میں بولی۔ پر دادو، ایسی کوئی بات نہیں، صرف آج ہی رات کو پڑھائی کی ہے، آئندہ وقت پر سو جاؤں گی اور مجھے سمجھ میں آتی ہے، ایسی کوئی مشکل نہیں پڑھائی میں۔ وہ منمنائی۔ اگر سمجھ میں آ گئی ہوتی تو اب تک BA
हो जाता, बार बार दाखिले के पैसे ज़ाया हो रहे हैं। बस मैंने कह दिया, अब जाओ जाकर मुंह हाथ धो, दांत साफ करो, बू आ रही है। उन्होंने मुंह फेर लिया। सामिया ने बुरा सा मुंह बनाया और उठ गई। सामिया ने मुंह पर पानी के चिमटे मारे और चेहरा आईने में देखा। एक तो पता नहीं मेरी बीए की डिग्री क्या करनी है, सबको फिक्र लगी है मेरे बीए की डिग्री की। मेरे ब्याह की फिक्र नहीं, कोई अमीर शहजादा ढूंढे, नहीं बीए कर लो। और अब प्रोफेसर, सवाल ही पैदा नहीं होता। कान न पकड़वा दिए प्रोफेसर को तो सामिया नाम नहीं। दिल में अज़म करती वो दुपट्टे से मुंह पोंछ कर मुड़ गई। सामिया किचन में दाखिल हुई तो हीरा और सोनिया काम में मसरूफ थी। हीरा हांडी भून रही थी और सोनिया आटा गूंद रही थी। हो गई सुबह? हीरा आंच आहिस्ता करते इसकी तरफ मुड़ी। हाँ, इसने मुख्तसर जवाब देते फ्रिज खोला। नाश्ता करोगी? हीरा ने इसके मुख्तसर जवाब को महसूस करते पूछा। करा दिया है, अम्मी और दादी ने नाश्ता। इसने फ्रिज से सेब निकाल कर खाना शुरू किया। क्यों, क्या हुआ? सोनिया ने आटे को फाइनल थपकी दी। क्या होना है? वही मेरे बीए की फिक्र। आज दादी का नया फरमान जारी हुआ है। कौन सा? साथ ही आटे को ढका और वॉश बेसन पर हाथ धोने लगी कि अब प्रोफेसर पढ़ाएगा, वो खड़ूस। क्या, शामिर भाई? हीरा ने हैरानी से पूछा। हाँ, दादी का हुक्मनामा जारी हुआ है, वो बेदिली से बोली। चलो, अब क्या हो सकता है सवाए दुआए खैर के। वैसे एक बात और भी बतानी थी। इसने आटा फ्रिज में रखते हुए हीरा की तरफ शरारत से देख कर मुस्कुराते हुए सोनिया से बात की। वो क्या? आज शाम का खाना मलका यालिया आपने बनाना है और किचन भी साफ करना है। हीरा ने धनिया छिड़क कर ढक्कन रख दिया और आंच आहिस्ता की। क्यों भाई, ये किसने कहा? सामिया चीखी। दादों ने। हीरा इसकी तरफ मुड़ते हुए बोली। मगर क्यों? इस जंजाल पूरे का खाना मैं अकेले कैसे बनाऊं? सामिया चिढ़ कर बोली। सुबह नमाज नहीं पढ़ोगी तो अल्लाह जी सज़ा तो देंगे ना। सोनिया ने हंसते हुए हीरा के हाथ पर हाथ मार कर कहा। ये सज़ाएं अल्लाह जी नहीं देते, वो तो बहुत अच्छे हैं, माफ़ कर देते हैं। बस लोगों को शौक है मुंशी बनने का, हर एक का हिसाब किताब रखने का। पता नहीं कब इस कैद खाने से जान छूटेगी। वो बाकी का सेब वहीं पटकते हुए बोली और बाहर निकल गई। आज कुछ ज़्यादा ही गुस्से में नहीं है? हीरा हैरत से बोली। पता है, शमीर भाई से चिढ़ती है बचपन से, इनसे पढ़ना, वो भी अंग्रेज़ी। सोनिया छुरी और प्लेट निकालते बोली। चलो सलाद बना ले, खाने का वक्त हो जाएगा। हीरा सलाद का सामान निकालते बोली। सिद्रा बेगम बेड पर बैठकर कमीज की तरपाई कर रही थी जब सानिया आंधी तूफान की तरह अंदर दाखिल हुई। उन्होंने एक लम्हे को इसे देखा, फिर अपने काम में मसरूफ हो गई। रजिया सुल्ताना का नया हुक्म सुना आपने? इनको मुतवज्जह करने के लिए जोर से बोली। तमीज़ से, दादी हैं तुम्हारी। जानती हूँ, पर वो कब दादी बनी हैं? बस हुक्म जारी करती रहती हैं। बेचैनी से टांगे हिलाते बोली। अरे क्या कह दिया उन्होंने? यही कि अब मुझे यानी सामिया इब्रार को वो खड़ूस प्रोफेसर पढ़ाएगा। ये तो अच्छी बात है, बल्कि देखो, ये ख्याल हम में से किसी को पहले आ जाता तो शायद अब तक तुम्हारा बीए हो जाता। सिद्रा बेगम ने कमीज़ अपने सामने फैलाते कहा। आखिर आप सबको क्या करना है? मुझे बीए करा के, बीए हो गया तो कौन सा वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठना है मुझे। पर बेटा, तालीम अच्छी चीज़ है, वक्त और हालात का क्या भरोसा। अपने पास कुछ होगा तो हाथ पैर मार लोगी। फिर देखो ना, आजकल लड़कियां कहाँ से कहाँ पहुँच गई हैं। लड़कों को पीछे छोड़ दिया है हर मैदान में। तुम भी अपनी तालीम मुकम्मल करो। वह कमीज़ को हर जाविये से देखते बोली। वो लड़कियां जो हर मैदान में होती हैं, इनके घर में रजिया सुल्ताना नहीं होती। आज तक पार्लर तो जाने नहीं दिया। भवें ना बनाओ, गुनाह मिलता है। फिशल ना कराओ, मुँह खराब होता है। तालीम मुकम्मल करके नौकरी कौन करने देगा? टांगे रोक कर इसने जवाब दिया। ओहो, मैं कौन सा कह रही हूँ कि तुमने नौकरी करनी है, पर एक चीज़ तो मुकम्मल होनी चाहिए ना। और तुम्हें जब अल्लाह ने इतना खूबसूरत बनाया है तो क्या ज़रूरत है केमिकल लगा कर मुँह ख़राब करने की? वो जो फैसले करते हैं सबके भले के लिए करती हैं। सिद्दत कमीज़ तय करते बोली। कोई फ़ायदा नहीं आपसे बात करने का, जहन गुलाम बना हुआ है सबका। पता नहीं कब जान छूटेगी मेरी। दुपट्टा कंधे पर डालकर चप्पल घसीटती बाहर चली गई। सिद्रा बेगम अफसोस से सर हिलाते से जाता देखती रही। इब्रार और असरार दो भाई, सामिया और हीरा अब्रार, अहमद और सिद्रा की बेटियां, जबकि शामिर, हादी और सोनिया इसरार और खौला की। इब्रार थे तो बड़े और शादी भी पहले हुई, पर अल्लाह ने 4 साल तक औलाद की नेमत से महरूम रखा। इसरार की शादी के पहले साल अल्लाह ने शामिर की शक्ल में औलाद नरीना से नवाजा। महरून निसा एक बाअसूल खातून थी, मजहबी और पुराने ख्यालात की मालिक। बहुएं भी ताबेदार। सब इस माहौल में खुश थे सिवाय सामिया के। आखिर शामिर भाई से तुम्हें इतनी चिढ़ क्यों है? हीरा ने इसे मुसलसल कमरे के चक्कर लगाते देखकर तंग आकर पूछा। बचपन से शामिर शामिर सुन रही हूँ। शामिर शामिर इतना अच्छा है, इतना लायक है, इतना फर्माबरदार है। 1 मिनट को रुक कर बोली। सो वो तो हैं। सोनिया मुंह नीचे करके बोली। तुम चुप करो। इसने फिर से चक्कर लगाने शुरू कर दिए। कभी मेरी अम्मी के मुंह से मेरी तारीफ सुनी है या चची के मुंह से हादी की? वो तिनक कर बोली। कुछ हो तो तारीफ करे ना, वैसे हादी की भी तारीफ होती है। हीरा आहिस्ता बोली। साथ ही दरवाज़ा खुला और हादी नजर आया। किसने हमें याद किया? वो रुकी।
کسی نے نہیں یاد کیا تمہیں، اور مجھے سوائے ذلیل کرنے کے لیے یاد کیا جاتا ہے۔ سامیہ نے اسے دیکھ کر پھر سے چکر لگانا شروع کر دیے۔ خیر اب ایسی بات نہیں، گھر میں بڑی اچھی سلام دعا ہے میری کچھ لوگوں سے۔ ہادی نیچے پڑے گدے پر بیٹھتے ہوئے تکیہ ہاتھ میں لیتے بولا۔ شرارتی نظروں سے ہیرا کو دیکھا۔ ہیرا نے ہادی کے ساتھ نظریں ملنے پر نگاہیں جھکائیں۔ سامیہ اس کی طرف مڑی۔ اچھا اچھی سلام دعا ہے تو بتاؤ، آج جو رضیہ سلطانہ کا نیا حکم جاری ہوا ہے کہ پروفیسر مجھے انگلش کی تیاری کروائے گا، جو کہ میں نے اسے بالکل نہیں کرنی، کیا کر سکتے ہو؟ اس میں تو کچھ نہیں کر سکتا، وہ سر کے نیچے ہاتھ باندھ کر نیم دراز ہوتے بولا۔ تو پھر کیوں کہہ رہے تھے سلام دعا اچھی ہے؟ سامنے بیڈ سے تکیہ اٹھا کر اسے مارا۔ ہاں تو رعایا کے ساتھ سلام دعا اچھی ہے نا؟ اچھا تم بیٹھ جاؤ نا، کچھ حل سوچتے ہیں۔ وہ ہیرا پر ایک مسکراتی نظر ڈال کر اسے دیکھتے بولا۔ سامیہ اس کے کہنے پر بیٹھ گئی۔ ویسے تم بھی یہ کیوں نہیں کر لیتی؟ وہ سمجھداری سے بولا۔ شوق ہے مجھے فیل ہو کر ذلیل ہونے کا، وہ جل کر بولی۔ ہاں وہ تو ہے، ہادی بے اختیار بولا۔ کیا مطلب؟ کچھ نہیں، وہ میں کہہ رہا تھا شامیر بھائی کے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ پڑھنے میں 1 گھنٹہ ہی تو پڑھائیں گے، ان کے پاس کہاں ٹائم ہوتا ہے، وہ خود بہت مصروف ہیں، وہ بات سنبھالتے بولا۔ مجھے زہر لگتا ہے، مفت میں رعب جھاڑتا رہتا ہے، منہ بناتے ہوئے بولی۔ اب ایسے تو نہ کہیں، بھائی ہیں میرے۔ سونیا کو اس کا ایسے بات کرنا اچھا نہیں لگا۔ اس کا تو ایک ہی حل ہے، ہادی پیشانی کو مسلتے بولا۔ کیا؟ جلدی بولو، سامیہ پرجوش ہوتے بولی۔ شامیر بھائی خود انکار کر دیں، اس نے جیسے حل پیش کیا، یہ تو ناممکن ہے، سامیہ ڈھیلی پڑتے بولی۔ تو پھر پڑھ لو، وہ تنگ آ کر بولی۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، وہ اپنی ہتھیلی پر مکہ مار کر بولی۔ ویسے شام ہو رہی ہے، روز ہی ہوتی ہے، سامیہ نے برجستہ کہا۔ آج شام کے کھانے کی باری تمہاری ہے، ہیرا نے اسے یاد دلایا۔ کبھی کچھ اچھا نہ سنانا مجھے، اٹھتے ہوئے بڑبڑائی۔ پتہ نہیں کب ہماری جان چھوٹے گی۔ وہ کمرے سے باہر نکل گئی، ساتھ ہی سونیا بھی اٹھی۔ کیا ہوا؟ ہیرا نے اسے اٹھتے دیکھ کر پوچھا۔ جا کر سامیہ کی ہیلپ کر دوں، اکیلی کیسے کرے گی؟ وہ دوپٹہ کندھے پر ڈالے باہر نکل گئی۔ اب تم کہاں جا رہی ہو؟ ہادی نے ہیرا کو اٹھتے دیکھ کر پوچھا۔ میں امی کے پاس۔ ہادی نے جلدی سے اٹھ کر اس کا آنچل پکڑا۔ دوپٹہ چھوڑیں؟ نہ چھوڑوں تو؟ دادی باہر ہیں، وہ گھبرائی۔ مشکل سے تو کبھی بات کرنے کا موقع ملتا ہے، وہ اس کے دوپٹے سے کھیلتے بولا۔ کیا بات کرنی ہے؟ وہ دھیرے سے بولی۔ کیا تم نہیں جانتی؟ ہیرا نے شرما کر سر جھکایا۔ ہادی؟ دادی کی آواز آئی۔ کیا ہے؟ مسکرا کر ہیرا نے پوچھا۔ میں نہیں دادی، وہ ہنسی۔ ہادی مسکرایا اور پھر ایک دم سے مسکراہٹ گائی۔ کیا دادی؟ اب کی بار پھر دادی کی آواز آئی۔ ہادی؟ ہادی ایک دم سے گھبرا کر آنچل چھوڑ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ آیا دادی؟ وہ دروازے کی طرف بڑھا۔ ہیرا ہنسی اور ایک طرف ہو کر اسے گزرنے کا راستہ دیا۔ جل تو جلال تو، رضیہ سلطانہ کو ٹال تو، وہ ویٹ کرتا باہر آیا۔ ادھر آؤ، وہ باہر لاؤنج میں پڑے جھولے پر بیٹھی تھی، اس کو پاس آنے کا اشارہ کیا۔ جی دادی؟ یہ تم ہر وقت زنانہ ڈبے میں کیا کر رہے ہوتے ہو؟ کیا ہے دادی؟ مذاق کر رہا تھا، ہادی جلدی سے بولا۔ بس ذرا اپنی بہن سے ملنے کیا تھا۔ بہن تو کب کی کچن میں چلی گئی، سمجھتی ہوں سب، کرتی ہوں تمہارا بندوبست۔ چھڑی اپنی جگہ رکھ کر بولی۔ جلدی کر دینا دادی، دیر نہ ہو جائے، پاس سے گزرتی ہیرا کو دیکھ کر بولا۔ ہادی نے شوق نظروں سے اسے کچن میں جاتے دیکھا۔ اچھا جاؤ، شامیر کو بلاؤ، بات کرنی ہے، دادی کے کہنے پر وہ اٹھ گیا۔ ارے سامیہ، میری اور شامیر کی چائے لے آؤ۔ شامیر کے آنے پر انہوں نے کچن کی طرف منہ کر کے آواز لگائی۔ جی دادی، آپ نے بلایا تھا؟ شامیر نے پاس بیٹھتے پوچھا۔ تم سے بات کرنی ہے۔ جی کہیے۔ بیٹا میں کہہ رہی تھی کہ سامیہ کو انگریزی کی تیاری کرا دیتے، یہ بھی پاس ہو جاتی۔ وہ تو ٹھیک ہے دادو، پر آپ کو پتہ ہے میں خود ایک ایگزام کی تیاری کر رہا ہوں، میرے لیے وقت نکالنا مشکل ہے۔ بیٹا مشکل تو ہے، پر کیا کریں، پچھلی دفعہ ٹیوٹر لگا کر بھی رزلٹ وہی رہا، اب آخری چانس ہے اس کا، پاس ہو جائے ورنہ پھر سارا دینا پڑے گا، عمر نکلتی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے دادو، وہ مانتے ہوئے بولا۔ کھانے کے بعد 1 گھنٹہ پڑھاؤں گا، فوراً اوپر آ جانا۔ سامیہ چائے لے کر آئی تو وہ کپ اٹھاتے بولا۔ نہیں، اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو میں خود پڑھ لوں گی۔ وہ ان دونوں کو چائے پکڑا کر سیدھی ہوئی۔ خود کر لیتی تو 3 سال سے اٹکی ہوتی، بچہ کہہ رہا ہے نا، کھانے کے بعد فوراً چلی جانا پڑھنے۔ انہوں نے 2 ٹوک انداز میں حکم دیا۔ جی اچھا، سامیہ منہ بناتے بولی۔ شامیر نے چائے کا گھونٹ لیا تو جیسے گلے میں اٹک گیا، اس نے سامیہ کی طرف دیکھا۔ سامیہ بیزی کی طرف دیکھ رہی تھی، نظریں ملنے پر مسکرائی۔ شامیر نے کپ کی طرف دیکھا اور خاموشی سے پینے لگا۔ اب کھڑی کیوں ہو، جا کر باقی سب کو بھی چائے دو۔ وہ جو کھڑی ہو کر اس کی حالت کا مزہ لے رہی تھی، مہرون نساء کی آواز پر ایک دم سے سنجیدہ ہو کر کچن میں چلی گئی۔ لائیں دیں، میں کپ کچن میں رکھ آتا ہوں۔ شامیر نے چائے بمشکل ختم کرتے ہوئے مہرون نساء کا کپ لینے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ کیا ضرورت تھی بھائی کی چائے میں نمک ڈالنے کی؟ شکر کرو دادوں کے سامنے کچھ نہیں بولے، ورنہ پتہ ہے کتنی عزت افزائی ہوتی۔ وہ ہیرا کی آواز سن کر باہر رک گیا۔ تو کب عزت افزائی نہیں ہوتی؟ سامیہ کی آواز آئی۔ تو مت کیا کرو نا ایسے کام۔ کیا کرتی ہوں میں، اور تم نے دیکھا نہیں کتنا بھاؤ کھا رہا تھا، وقت نہیں ہوتا۔ ٹھیک کھانے کے بعد آ جانا۔ بڑا آیا آئنسٹائن نہیں لیکن ذہین ہے۔ شامیر
अंदर दाखिल हुआ तो दोनों खामोश हो गई। हिना ने आगे होकर कप पकड़ लिए। सामिया पीछे मुड़कर सब्जी की टोकरी में कुछ ढूंढने लगी। शामिर खामोशी से बाहर निकल गया। हिना ने एक लंबी सांस खारिज की। शुक्र है, मुझे लगा उन्होंने हमारी बातें सुन ली। तो सुन लें, मैं कौन सा डरती हूँ। सामिया ने कंधे उचकाए। अगर दादो से कह देते ना तो अगले 3 दिन तुम्हारी ड्यूटी लग जाती, सारा दिन किचन में, साथ में मैं और सोनिया भी फंसते। हिना ने समझाया। तो मत फंसा करो ना, मैंने कब कहा है मेरी मदद को आया करो। वो भी 1 नंबर की ढीठ थी। कोई शौक नहीं तुम्हारे साथ नेकी करने का, कर लो खुद काम। जा रही हूँ मैं। वो दरवाजे की तरफ बढ़ी। हाँ कर लूंगी, मुफ्त में हर बंदा मेरे ऊपर एहसान करता है। वो गुस्से से सब्जी निकाल कर काटना शुरू कर चुकी थी। क्या ढूंढ रही हो। हीरा ने इसे मेज पर पड़ी चीजें अथल पथल करके देख कर पूछा। किताबें नहीं मिल रही। वह अलमारी में घुसी हुई थी। पेन, वो पेन तो मैंने लिया ही नहीं। सामिया को याद आया। जल्दी से मेज की तरफ मुड़ी, दराज खोली तो पेन सामने नजर आया। पेन निकालकर जैसे ही दराज बंद करने लगी, दोबारा से दराज में झांका, हाथ डालकर बाहर निकाला तो इसमें छिपकली थी जो देखने में असली मालूम होती। इसने इसे अपने चेहरे के सामने झुलाया, मुस्कुराई। प्रोफेसर की दुखती रग। ये लो। हीरा किताबें उठा लाई। शुक्रिया, तुम्हारा पेन लिया है। सामिया इसके हाथ से किताबें लेते और पेन दिखाते बोली। तुम्हारा किधर है। हीरा ने तनक कर पूछा। वो जानती थी इसके बाद ये पेन इसे दोबारा नहीं मिलेगा। सामिया को याद ही नहीं रहेगा कि कहाँ रखा है। पता नहीं, मिल नहीं रहा। अच्छा मैं जाऊँ। सामिया ने जल्दी जल्दी बानों की पोनी बनाई और दुपट्टे को पट्टे की तरह गले में डालकर बाहर निकल गई। वो सामिया के कमरे के दरवाजे पर जाकर खड़ी हुई, हवास बहाल किए। जैसे ही हाथ दस्तक के लिए ऊपर किया, आ जाओ, शामिर की आवाज़ आई। सामिया अंदर चली गई। साफ सुथरा कमरा जिसमें 2 सिंगल बेड लगे हुए थे, जिनके बीच में एक छोटी मेज थी जिस पर पानी का जग और गिलास था। दरवाजे के साथ खिड़की और खिड़की के साथ स्टडी टेबल और कुर्सी पड़ी थी। मेज पर बहुत सी किताबें थीं। कमरे के साथ अटैच वॉशरूम। शमीर कुर्सी पर बैठा कोई किताब पढ़ रहा था। सामिया किताबें सीने से लगाए सामने आई। बैठो। इसने बेड की तरफ इशारा किया। वो बैठ गई। सबसे पहले जो नॉवल तुम्हारे कोर्स में है इसका एनालिसिस लिखो। मतलब नॉवल किस चीज़ के बारे में है, किरदार क्या है, किरदारों का आपस में क्या ताल्लुक है, रवैये किस बात की निशानदही कर रहे हैं। सामिया के चेहरे के तासुरात इसके लफ्ज़ों के साथ साथ बदल रहे थे। समझ में आ गई ना बात। इसने अपनी बात मुकम्मल करके सामिया से पूछा। जी। सामिया मुश्किल बोली। गुड, अब लिखो, मैं भी साथ थोड़ा काम कर लूँ। वो मुड़कर मेज़ पर पड़े सफ़ात पर कुछ लिखना शुरू हो गया। सामिया ने भी सर झुकाकर लिखना शुरू किया। ये हो गया। सामिया ने पेन पर कैप चढ़ाते हुए कहा। शमीर अपने काम में मसरूफ था, इसने सुना नहीं। कर लिया मैंने। वो दोबारा बोली। अच्छा लाओ दिखाओ। शामिर ने मसरूफ अंदाज में सर झुकाए हाथ आगे किया। सामिया ने कापी इसके हाथ पर रख दी। शामिर ने लेकर पढ़ना शुरू किया। जो जो वो पढ़ता जा रहा था, चेहरे पर अजीबोगरीब तासुरात उभर रहे थे। सामिया इधर उधर नजरें घुमाते हुए कुन अखियों से इसे देख रही थी। शामिर ने अपनी ऐनक उतार कर कुछ देर अपनी पेशानी को मसला, फिर इसकी तरफ देख कर बोला। पेपर में कैसे लिखती थी। हाथ से। नहीं, मेरा मतलब है ऐसी इंग्लिश। इसे समझ नहीं आया आगे क्या कहे। हाँ जाहिर है, वो पूरे एतमाद से बोली। शामिर ने लंबी सांस खींची। ओके, ये ग्रामेटिकल मिस्टेक है, वोकैबुलरी की गलतियां हैं। मछली पानी में डाइव करती है, तैरती है, उड़ती नहीं। मैं तुम्हारे लिए नोट्स बनाता हूँ, तुम इन्हें याद करो। अब टाइम भी कम है, यही शॉर्टकट है, क्योंकि तुम्हें तो बुनियादी चीज़ें ही नहीं आती, जैसे चीनी और नमक का फ़र्क नहीं पता। सामिया ने इसकी आखिरी बात पर नजरें चढ़ाई। शामिर ने इसकी झुकी हुई पलकों पर एक नज़र डाली और वॉशरूम की तरफ बढ़ा। दरवाजे पर इसकी तरफ मुड़कर बोला। तुम जाओ और ये किताबें यहीं छोड़ जाओ, मैं नोट्स बनाऊँ कहा, तुम याद कर लेना, कम अज कम पास तो हो जाओगी। अब जाओ। मुड़कर वॉशरूम में चला गया। सामिया ने दरवाजे की तरफ मुंह देखकर मुंह बनाया, फिर आहिस्ता से उठी और दुपट्टे के पल्लू में बंधी छिपकली निकाली और दरवाजे की तरफ देखती हुई इसे शामिर की इस किताब पर रख दिया जो वो पढ़ रहा था। मुस्कुराती हुई दरवाजे से बाहर आकर जुरी से अंदर देखने लगी। तोबा, किस कदर नालायक है। शामिर बाहर आकर बुड़बुड़ाया। सामिया ने हवा में मुक्का लहराया। शामिर ने बेड पर पड़ी इसकी किताबें देखी। फूहड़ लड़की। किताबें इकट्ठी करके एक तरफ रख कर कुर्सी पर बैठा और कुर्सी पर नीम दराज होकर किताब उठाकर अपने मुंह के सामने की। जैसे ही की छिपकली इसकी गोद में आ गिरी। किताब हवा में उछली और शामिर चौंका। पीछे की तरफ जोर देकर बैठा था, इसलिए कुर्सी भी उलट गई और शामिर गिर गया। बाहर खड़ी सामिया मुंह पर हाथ रखे हंसी दबाए नीचे की तरफ भागी। सामिया भागती हुई कमरे में दाखिल हुई और फिर जो हंसना शुरू किया, इसके इस तरह आने और हंसने पर हीरा और सोनिया उठ गई। क्या हुआ, पागल तो नहीं हो गई। हंसी रोकते हुए, नहीं नहीं, वो तुम्हारा भाई। फिर हंसना शुरू किया। क्या हुआ भाई। सोनिया परेशान हुई। गिर गया। वो मुश्किल हंसी रोक कर बोली। अल्लाह खैर, कहाँ से गिर गए, चोट तो नहीं लगी। इसमें हंसने वाली क्या बात है। सोनिया को इसका हंसना बुरा लगा। नहीं सब ठीक है, कुर्सी से गिरे हैं छिपकली देखकर। तुम्हारा भाई छिपकली से एलर्जिक है। आज तो पूरी की पूरी ऊपर आ गिरी। इसका गिरना याद करके फिर हंसना शुरू हो गई। बहुत बुरी बात है, किसी के गिरने पर ऐसे हंसते हैं। हीरा ने सरजनिश की। सामिया एक लम्हे को चुप हो गई। तीनों ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर एकदम से तीनों के कहके गूंजने लगे।
یہ کچھ نوٹس بنائے ہیں، آج دن میں ان کی تیاری کرنا، رات ٹیسٹ لوں گا۔ شامیر کی آواز آئی۔ سامیہ چائے پی رہی تھی جب نوٹس اس کے سامنے کرتے شامیر نے کہا۔ اس نے نظر اٹھائی تو شامیر کے ماتھے پر سنی پلاس لگا تھا، آنکھ کے نیچے نیل پڑا تھا۔ اس نے شرمندہ ہو کر نگاہیں جھکائیں اور آہستہ سے ہاتھ بڑھا کر نوٹس لے لیے۔ شامیر نے ایک لمحے کو اس کے جھکے ہوئے سر کو دیکھا اور چلا گیا۔ سامیہ نے ہاتھوں میں پکڑے نوٹس کو شرمندگی سے دیکھا۔ بالوں کا رف سا جوڑا بنائے اپنے سامنے نوٹس اور کتابیں کھول کر روتی صورت بنا کر سامیہ بیٹھی ہوئی تھی۔ اف کیا مصیبت ہے، کتنی مشکل انگلش لکھی ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ تنگ آ کر نوٹس پر پین پھینکتے ہوئے کہا، اوہو، آج سورج کہاں سے نکلا ہے؟ سامیہ باجی دن دہاڑے کورس کی کتابیں پڑھ رہی ہیں۔ سونیا اور ہیرا ایک ساتھ کمرے میں داخل ہوئیں تو اسے پڑھائی میں مشغول دیکھ کر سونیا نے چھیڑا۔ سونیا اس کے پاس ہی بیڈ پر لیٹ گئی جبکہ ہیرا بال بنانے لگی۔ چپ کر جاؤ، کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ تمہارے بھائی نے نوٹس اتنے مشکل دیے ہیں، اتنی ہارڈ انگریزی لکھی ہے، پڑھی نہیں جا رہی۔ اس نے نوٹس سائڈ پر کیا اور نیم دراز ہو گئی۔ چلو تھوڑا زور لگاؤ اسی بہانے، سونیا نے آنکھیں بند کرتے کہا۔ نہیں ہوتی مجھ سے تیاری۔ یا اللہ، میرے لیے جلدی کوئی سالار سکندر بھیج دے، وہ اپنے سر کو دباتے ہوئے بولی اور ساتھ ہی چھت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ کیا کرنا ہے سالار سکندر نے؟ BA فیل کا۔ ہیرا شیشے میں بالوں کو دیکھتے بولی۔ تو اماما کون سی PhD کر کے آئی تھی؟ سامیہ آنکھیں بند کر کے بولی۔ ڈاکٹر تو بن رہی تھی نا۔ سونیا نے بھی لقمہ دیا۔ تم اٹھو، جاؤ میرے لیے چائے بنا کر لاؤ، سر دکھ رہا ہے قسم سے، ویسے بھی بڑوں میں کیوں گھسی رہتی ہو؟ سامیہ نے اٹھ کر بازو کھینچا۔ کون سے بڑے؟ آپ بھی BA میں اور میں بھی، سونیا بازو چھڑواتے بولی۔ ایک کلاس میں ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ عمر میں فرق نہیں، جاؤ جلدی، سامیہ نے روب جھاڑا۔ جا رہی ہوں بھائی، سونیا جھنجھلا کر اٹھتے ہوئے بولی اور دوپٹہ کندھے پر ڈال کر چلی گئی۔ آج صبح شامیر بھائی کو دیکھا تھا میں نے، کافی چوٹ لگی ہے، دادو بھی پوچھ رہی تھی، ہیرا نے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ پھر کیا کہا پروفیسر نے؟ سامیہ نے ڈرتے پوچھا۔ انہوں نے کہا وہ پھسل گئے تھے۔ شکر ہے کچھ کہا نہیں، سامیہ نے ایک پرسکون سانس خارج کی۔ کچھ کہا ہوتا تو اب تک تمہاری سزا تمہیں سنائی جا چکی ہوتی۔ ویسے تم ہر دفعہ زیادتی کرتی ہو سامیہ، کل چائے میں نمک ملا دیا، تمہیں پتہ ہے ان کو چھپکلی سے الجھن ہوتی ہے، تمہاری شرارت کی وجہ سے چوٹ لگ گئی۔ ہاں تو کس نے کہا تھا پڑھائیں مجھے، اور تم نے سنا نہیں؟ اکیلے میں میری شان میں کیسی گستاخی کر رہے تھے؟ سامیہ ہٹ درمی سے بولی۔ اکیلے میں کر رہے تھے؟ کسی کے سامنے تو کبھی نہیں کی، نہ تمہیں تکلیف پہنچائی۔ تمہیں یاد ہے جس دن ان کا انٹرویو تھا تم نے اندھوں کی طرح پین جھٹکا اور ساری سیاہی ان کی شرٹ پر جا گری۔ نئی شرٹ خراب ہو گئی اور ٹائم بھی کم تھا، لیکن کچھ نہیں کہا، الٹا امی کو کچھ کہنے بھی نہیں دیا۔ اچھا ٹھیک ہے، آئندہ نہیں کروں گی، وہ جھنجھلا کر بولی۔ حقیقت تو یہ تھی کہ صبح سے اسے اپنے آپ سے شرمندگی ہو رہی تھی، اب ہیرا کی باتوں نے اسے پشیمانی میں مبتلا کیا۔ مجھے لگتا ہے تمہیں ان کی بد دعا لگی ہے جو ہر دفعہ فیل ہو جاتی ہو۔ ہیرا اس کے پاس سے اٹھتے بولی۔ نہیں، وہ مجھے بد دعا نہیں دے سکتے، وہ بے سکتا بولی۔ اتنا یقین ہے؟ ہیرا نے گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ ہاں، کیونکہ مجھے پتا ہے اس کی دعاؤں بد دعاؤں میں کوئی اثر نہیں، یہ تو یونیورسٹی والے ہی نالائق ہیں جن کو میری انگریزی سمجھ نہیں آتی، وہ اپنی پرانی ٹون میں آتے بولی۔ بہت ڈھیٹ ہو۔ سامیہ نے دوبارہ سے کتابوں کو سامنے کر لیا۔ کچھ نہیں سمجھ آنے والا، رات کو پروفیسر خود ہی سمجھا دے گا۔ کتابیں سائڈ پر رکھ کر تکیے کے نیچے سے ڈائجسٹ نکال کر پڑھنا شروع کر دیا۔ کتنی بڑی اینک لگائی ہوئی ہے انکل جیدی والی، اف، جب اس اینک سے بیوی کو بات بات پر گھوریاں مارے گا۔ ہائے بیچاری، تیل لگا کر مانگ ایسی نکالی ہے جیسے تائی اماں نے منہ پکڑ کر کنگھی کی ہو۔ ہائے میرے بیٹے کا چاند جیسا چہرہ، وہ شامیر کو دیکھ کر سوچ رہی تھی، پھر خود ہی ہنس پڑی۔ اسی لمحے شامیر نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ سامیہ کی ہنسی کو بریک لگ گئی۔ کیا ہوا؟ شامیر نے بھویں اٹھا کر پوچھا۔ سامیہ نے نفی میں سر ہلایا۔ اوکے، جو نوٹس آج دیے تھے وہ پڑھے ہیں؟ اس نے سوال کیا۔ سامیہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ کیا سمجھ میں آیا؟ کچھ نہیں، وہ دھیرے سے بولی۔ کیا مطلب؟ اتنی مشکل انگریزی مجھے تو سمجھ نہیں آئی۔ جو لفظ مشکل تھے اس کے مطلب ڈکشنری میں دیکھتی، شامیر سخت لہجے میں بولا۔ وہ ڈکشنری میرے پاس نہیں ہے۔ نہیں، تمہارے پاس تھی، مجھے یاد ہے، میں نے خود پچھلی دفعہ لا کر دی تھی۔ ہاں، وہ تو میں نے ردی میں دے دی۔ کس قدر بے وقوف اور جاہل ہو۔ شامیر کا دل اس کی عقل پر ماتم کرنے کو چاہ رہا تھا۔ جاہل مت کہیں مجھے، ایک انگریزی چھوڑ کر BA ہوں، وہ برا مانتے بولی۔ اس انگریزی کے بغیر BA نہیں ہوتا، اور یہ جو تمہاری حرکتیں ہیں اس سے تو تم ساری زندگی BA ہی رہو گی انگریزی چھوڑ کر، وہ تنگ آ کر بولا۔ تو کیا کروں؟ یونیورسٹی کو انگریزی سمجھ نہیں آتی تو کیا کروں، کیسے سمجھاؤں؟ اس نے اپنا پرانا عذر پیش کیا۔ صرف تمہاری ہی سمجھ نہیں آتی، باقی سب کی آ جاتی ہے۔ وہ چمکتی آنکھوں سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ وہ ایک لمحے کو اس کی آنکھوں میں جیسے کھوس آ گیا، پھر دوبارہ ہوش میں آتے ہوئے ایک دم بولا۔ بہت بکواس، جتنا ذہن تخریب کاریوں میں لگاتی ہو اتنا انگریزی میں لگاؤ تو پاس ہو جاؤ۔ سامیہ منہ لٹکا کر اپنی جگہ پر بیٹھ گئی۔ اس نے کرسی کا رخ اس کی طرف کر کے نوٹس اٹھا کر پڑھنا شروع کیے۔ اب اگر کوئی مسئلہ ہے تو بتاؤ، وہ مکمل کرنے کے بعد اس سے پوچھ رہا تھا۔ نہیں، سمجھ آ گیا۔ اوکے، ساتھ ہی کرسی سے اٹھا۔ میرے آنے تک پڑھو۔
ساتھ ہی رات والا اپنا گرنا یاد آیا، فوراً ہی واپس کرسی پر آ کر بیٹھ گیا۔ کوئی مسئلہ؟ اس نے پھر پوچھا۔ نہیں، اب میں جاؤں؟ ہاں جاؤ، کل تیار کر کے آنا۔ سامیہ اٹھ کر چلی گئی، لیکن شامیر کے جذبات میں ایک ہلچل مچ گئی۔ وہ خود کو کمپوز کرتے ہوئے واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ سامیہ باہر جا کر رکی اور پیچھے دروازے کی طرف دیکھ کر ہنسی۔ پروفیسر پڑھاتا اچھا ہے، مسکراتے ہوئے نیچے چلی گئی۔ سامیہ ڈائجسٹ ہاتھ میں لیے پڑھ رہی تھی اور مسکرا رہی تھی۔ پاس بیٹھ کر نوٹس بناتی ہیرا کی نظر اس پر پڑی۔ خیر ہے، ایسا کیا ہے جس کو پڑھ کر اتنا مسکرا رہی ہو؟ ہائے، اتنا رومانٹک سین ہے، کتنا پیار کرتا ہے نا سالار سکندر اپنی بیوی سے۔ پتہ نہیں میرا سالار سکندر کب آئے گا؟ وہ ڈائجسٹ رکھ کر سر کے نیچے بازوں کا تکیہ بنا کر چھت کو دیکھتے بولی۔ یہ صرف کہانی میں ہی سالار سکندر ہوتے ہیں، پریکٹیکل لائف میں کون اتنا ویلا ہے جو سب کچھ بیوی کے نام کر دے، اس کے ناز نخرے اٹھاتا رہے؟ ہیرا ڈکشنری دیکھتے بولی۔ اب ایسی بات نہیں، ٹی وی پر کتنے مشہور کپل آتے ہیں، واری صدقے جا رہے ہوتے ہیں بیویوں کے۔ ہاں، کیونکہ بیویاں بھی لاکھوں کما کر ان کو دے رہی ہیں، اور ضروری نہیں جو اسکرین پر نظر آ رہا ہے وہ سچ ہو۔ ایک تو تم پتہ نہیں اتنی نیگیٹو کیوں ہو، اور رہی لاکھوں کمانے کی بات تو مجھے چانس ملنے کی بات ہے، ورنہ کیا عائزہ خان سے کم ہوں؟ عائزہ خان کو دیکھا ہے؟ کتنی سلم سمارٹ ہے، ذرا اپنے آپ کو شیشے میں دیکھو۔ ہیرا نے حیرانی سے آنکھیں پھیلائی۔ سامیہ نے اٹھ کر شیشے میں اپنے آپ کو گھوم کر دیکھا۔ ہاں، بس تھوڑا وزن زیادہ ہے۔ تھوڑا نہیں، عائزہ کے مقابلے میں کافی زیادہ ہے۔ ویسے وہ تو BA پاس ہے، ہیرا نے اس کو چھیڑا۔ ہاں تو وہ تو میں بھی ہوں، ڈگری کون دیکھتا ہے؟ سامیہ نے ترکی بترکی جواب دیا۔ اللہ سے ڈرو، گھر کی چار دیواری میں عورت محفوظ ہوتی ہے، ہیرا بولی۔ سامیہ نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا۔ سونیا چائے لے کر آ گئی۔ بڑی زبردست خبر ہے آپ سب کے لیے، چائے پکڑ کر بیڈ پر گر گئی۔ کیا سالار سکندر آ گیا؟ سامیہ کا ذہن ابھی وہیں اٹکا تھا۔ جی آ گیا ہے، بس بیچارے کی آنکھیں نہیں ہیں، سونیا نے جل کر کہا۔ کیوں، کیا ہوا اس کی آنکھوں کو؟ سامیہ پریشانی سے بولی۔ ظاہر ہے آنکھوں کے ساتھ تو نہیں آئے گا نا یہاں؟ سونیا نے شرارتی انداز میں مسکرا کر ہیرا کو دیکھا۔ بکواس ہی کرنا، کسی دن آئے گا اور مجھے لے جائے گا، تم دروازے کی اوٹ سے جھانک جھانک کر مجھے جاتے ہوئے دیکھنا۔ سامیہ نے کپ ہونٹوں سے لگایا۔ اچھا، ابھی ذرا اپنی رخصتی چھوڑو، تم بتاؤ سونیا کیا نیوز ہے؟ کل امی اور چچی گرمیوں کی شاپنگ کے لیے جا رہی ہیں، تو اس میں کیا نئی بات ہے؟ ہر سال تو جاتی ہیں اور دادی کی ہدایت پر اور اپنی پسند کے بڑوں والے رنگ اور ڈیزائن لے کر آتی ہیں۔ تم نے اسے بریکنگ نیوز بنا دیا۔ تم کو زیادہ ہی کیڑے نہیں نکالتی ہو؟ اس گھر کی کوئی بھی بات تمہیں اچھی نہیں لگتی تو کیا اچھا ہے؟ موبائل رکھنے کی اجازت نہیں، 9 بجے سونے کا آرڈر ہے، کپڑے امی اور چچی لے کر آتی ہیں، سینے بھی انہوں نے ہی ہیں۔ سامیہ چڑھ کر بولی۔ اگر تم نفرت کی اینک اتارو تو یہ ہمارے بھلے کے لیے ہے۔ اب تو ٹی وی پر بھی بتا رہے تھے رات کا کھانا جلدی کھانا چاہیے تاکہ سونے سے پہلے ہضم ہو جائے، اور امی اور تائی اتنی اچھی سلائی کرتی ہیں۔ موبائل ہے تو صحیح، استعمال پر پابندی تو نہیں، پاس رکھ کر کیا کرنا ہے، صرف نظر ہی خراب ہوتی ہے، سونیا نے نرم لہجے میں سمجھایا۔ ایک تو تم دادی کی جان نشین ہو، سامیہ منہ بنا کر بولی۔ کار شامیر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا تھا۔ ہادی گاڑی سے باہر ٹیک لگا کر کھڑا ان کا انتظار کر رہا تھا۔ سدرا بیگم اور ہیرا سلیقے سے چادر کا نقاب لیے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ سونیا نے بھی چادر اوڑھی ہوئی تھی۔ سامیہ باہر آئی، چادر کا پلو سنبھالتے، دوسرے ہاتھ سے نقاب پیچھے سے پلو زمین پر گھسٹتا ہوا آ رہا تھا۔ ہیرا اور سدرا بیگم کے ساتھ سونیا بیٹھ گئی۔ میں کہاں بیٹھوں؟ سامیہ نے پچھلی سیٹ پر ان دونوں کو بیٹھا دیکھ کر پوچھا۔ تھوڑی آگے ہوتی ہوں، اب بیٹھ جائیں، سونیا تھوڑا آگے ہوتے بولی۔ سامیہ مشکل سے اندر بیٹھی۔ جگہ کہاں ہے؟ نقاب اتار کر چہرے کو ہوا دیتے بولی۔ دروازہ بند نہیں ہو رہا تھا، وہ آگے ہو کر بیٹھی تھی اور سونیا کوشش کر رہی تھی۔ دروازہ بند نہیں ہو رہا، سونیا نے کہا۔ ہادی، او ہادی کے بچے، باہر سے دروازہ بند کرو، کھڑا ہو کر مزے لے رہا ہے۔ ہادی جو واقعی دلچسپی سے یہ سب دیکھ رہا تھا، سامیہ کی بات پر فوراً سیدھا ہوا، باہر سے دروازہ بند کیا۔ گاڑی جیسے ہی مارکیٹ کی پارکنگ میں رکی، شامیر اور ہادی دروازہ کھول کر باہر آئے۔ ہیرا اور سدرا بیگم شامیر کی سیٹ کے پیچھے تھی۔ شامیر نے ان کا دروازہ کھولا، سامیہ دروازے کے ساتھ لگ کر بیٹھ گئی۔ پاؤں سن ہو گیا تھا۔ جیسے ہی ہادی نے دروازہ کھولا، سامیہ باہر جا گری۔ ہادی کے بچے ایسے کھولتے ہیں دروازہ؟ وہ پاؤں سے ہلاتے بولی۔ مجھے کیا پتا تھا دروازے کے ساتھ لگ کر سو رہی ہو، ہادی دان نکالتے بولا۔ زیادہ چوٹ تو نہیں آئی؟ ہیرا نے پاس آ کر اس کا پاؤں سے ہلاتے پوچھا۔ وہ ایسی ہی تھی، سب کا خیال رکھنے والی۔ پتہ نہیں، درد ہو رہا ہے بہت، سامیہ بھیگی آواز میں بولی۔ اب شاپنگ کرنی ہے یا یہیں بیٹھے رہنا ہے؟ شامیر سامیہ کے ساتھ باقی سب کو دیکھ کر بولا۔ آپ لوگ چلے جائیں، میں یہیں بیٹھی ہوں، وہ آنکھوں میں آئی نمی کو چھپاتے بولی، ورنہ رونا تو بہت آ رہا تھا۔ ہاں ٹھیک ہے، اپنے سامنے چادر بچھا لو، واپسی پر آئس کریم کے پیسے ہو جائیں گے، ہادی مسکرا کر بولا۔ تمہیں تو گھر جا کر پوچھوں گی، اللہ کرے لنگڑی سے شادی ہو تمہاری، سامیہ ہیرا کا سہارا لے کر کھڑے ہوتے بولی۔
नहीं, लंगड़ी बिल्कुल नहीं है, हादी ने हीरा को देखते हुए मुस्कुरा कर कहा। हीरा के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। अब चलो भी, देर हो रही है, सिद्रा बेगम कहकर आगे बढ़ गई। सामिया भी लंगड़ाते हुए पीछे चलने लगी। दुकान में सब बैठकर कपड़े देख रहे थे। अम्मा, मुझे ये मैरून वाला लेना है। सामिया ने मैरून कढ़ाई वाला सूट सिद्रा बेगम के सामने किया। मैरून सूट दिखाएं। इंतहाई खूबसूरत फुल कढ़ाई वाला सूट था। ये इतना तेज रंग, ऊपर से इतना काम वाला। सिद्रा बेगम ने आंखें निकाली। तो क्या है, डिजाइनर सूट नहीं लेके देना तो ये तो ले दें, इसने जिद की। दुकानदार ने एक और सूट खोला। ये देखें बाजी, इन बाजी के लिए। इसका ट्राउजर पहले से बना हुआ है, जैसे इनका पैर टेढ़ा है ना, आसानी से पहन लेंगी। वो हमदर्दी भरी नजर से इसे देखते बोला, बहुत शुक्रिया, नहीं चाहिए कुछ भी। सामिया इसकी बात पर तिल मिलाते बोली। सिद्रा बेगम बाकी के कपड़े उठाकर बिल देकर निकल गई। मैं और नहीं चल सकती, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, आप लोग कर लें शॉपिंग। सामिया के पास पड़े बेंच पर बैठते कहा। लो, तुम्हें कैसे अकेला छोड़कर खुद शॉपिंग करें। सिद्रा बेगम ने इसे बैठते देखकर बोला। ताई अम्मी, आप चले जाएं, मैं इसके साथ रुकता हूँ। हादी आपके साथ जाएगा, शमीर ने आगे होकर कहा। ठीक है, तुम रुको, हम बस जल्दी आते हैं, सिद्रा ने इसकी बात मानते कहा। कुछ देर बाद वो सब कपड़ों के शापुर उठाए चले आए और सामिया के पास बेंच पर रख दिए। शुक्र है वापसी हो गई, ये नहीं ख्याल आया कि मैं कब से यहाँ भूखी प्यासी बैठी हूँ, वो बोली। शमीर ने हैरत से इसे देखा जो इतनी ढिठाई से झूठ बोल रही थी। गोलगप्पे, आइसक्रीम और जूस पी चुकी थी, इतना वक्त तो लग ही जाता है। अब चलो, पहले ही मगरिब हो रही है, घर जाकर खाना खाते हैं। हीरा, बहन को सहारा दो, सिद्रा बेगम बोलते हुए शॉपर संभालते आगे चल दी। हीरा ने शॉपर सोनिया को पकड़ाया और सामिया को हाथ के इशारे से उठाया। सामिया ने लंगड़ा कर इसके साथ चलना शुरू किया। देखो, तुम्हारा सूट कितना प्यारा है। हीरा ने इसका पैरेट ग्रीन कलर का सूट सामने किया। सामिया ने एक नज़र देखा, फिर बेड पर लेट कर आंखें बंद की। रहने दो, इतना तेज रंग, किस्मत ही खराब है, गलत घर में पैदा हो गई। कभी शुक्र अदा नहीं करती, कभी हल्का रंग नहीं पसंद, कभी तेज। लाओ, तुम्हारे पाँव पर हल्दी और तेल लगाकर पट्टी कर दूं, ठीक हो जाएगा। सिद्रा बेगम हाथ में एक कटोरी और कपड़ा लिए इसके पास आई। खैरियत, आपको क्यों इतना ख्याल आया मेरा? वो पहले ही जली भुनी थी। क्या हो गया, औलाद हो मेरी, तुम्हारा ख्याल नहीं होगा तो किसका होगा? इसका पाँव सीधे करते हुए बोली। मेरा ख्याल होता तो वो मैरून सूट ले कर देती, इसने गिला किया। कंवारी लड़कियां ऐसे सूट नहीं पहनती, तो क्यों रखा हुआ है मुझे कंवारा? बीए के बजाय ब्याह की फिक्र करें मेरी किसी शहजादे से। कैसी बेशरम है। सिद्रा बेगम का मुंह हैरानी से खुला रह गया। अच्छा बस, अब तुम सब भी शाबाश, ये सामान समेटो। सिद्रा बेगम ने उठते हुए सोनिया और हीरा से कहा। वो दोनों सामान समेटने लगी। बाहर से शामिर की आवाज़ आई, जो गालिबन सिद्रा बेगम से सामिया का पूछ रहा था। सामिया फौरन सोती बन गई। सामिया जाग रही है, सोचा इसे पढ़ा दूं। शामिर ने थोड़ा सा दरवाज़ा खोल कर झांका। नहीं भाई, वो सो गई है, दवाई खाई है ना, सोनिया ने बात बनाई। अच्छा, आज का दिन ज़ाया, चलो कल पढ़ा दूंगा, वो पलटते हुए बोला। तोबा, कितना शौक है प्रोफेसर को पढ़ाने का। इसने करवट बदल कर चादर तान ली। सुबह सामिया की आंख खुली तो कोहनियों के सहारे उठकर अपनी पट्टी वाले पाँव की तरफ देखा, इसे ऊपर नीचे किया। अरे वाह, अम्मा का तेल काम कर गया। उठकर बैठ गई, पट्टी की तरफ हाथ बढ़ाया, फिर रुक गई। नहीं, अभी कुछ दिन पट्टी रहने देती हूँ, किचन से और प्रोफेसर से जान छूटी रहेगी। वो दोबारा लेट गई। सोनिया नाश्ते की ट्रे साथ लिए दाखिल हुई। अब कैसा है तुम्हारा पाँव? कुछ बेहतर है, वो चेहरे पर नकाहत तारी करते हुए बोली। इसीलिए दादों ने तुम्हारा नाश्ता भिजवाया है और शामिर ने टैबलेट भेजी है ताकि दर्द खत्म हो जाए। शुक्रिया यार, पानी ला दो। सोनिया जैसे ही पानी लेने गई, इसने टैबलेट निकाल कर बेड के नीचे रखे डस्टबिन में फेंक दी और सीधी हुई। सोनिया पानी लेकर आई तो वो ऐसे बंद हाथ के बैठी थी जैसे इसमें गोली हो। शुक्रिया, सोनिया से पानी लेते इसने कहा। पानी पी कर नाश्ता करना शुरू कर दिया। तुम नाश्ता करो, मैं बर्तन धो लूँ, फिर आकर कमरा साफ करूँगी, सोनिया कहती कमरे से चली गई। सामिया ने इस बात में सर हिलाया। अब कैसा है पाँव का दर्द? सिद्रा बेगम इसके पास बैठी पूछने लगी। अभी तो है, अब एक रात में दौड़ने तो नहीं लगूंगी ना? वो जो शामिर ने गोली भेजी थी, खाली? उन्होंने पूछा। नहीं खाई, कहकर चाय पीना शुरू की। तो क्या सारी उम्र लंगड़ा कर चलना है? वो गुस्से से बोली। नहीं, स्पेशलिस्ट को दिखा लेंगे। स्पेशलिस्ट ने क्या करना है? जो भी हो, मोची के हवाले पाँव नहीं करूंगी, वो अटल लहजे में बोली। तो फिर लंगड़ाती रहना, एक अंग्रेजी फेल, ऊपर से लंगड़ी। वो गुस्सा करना नहीं चाहती थी, पर वो बात ही ऐसी करती थी कि गुस्सा आ जाता। ऐसा करें अम्मा, मेरे रिजल्ट की एक कॉपी हर शहर में भेज दें। मीनारे पाकिस्तान पर लगी हो, एक घंटा घर फैसलाबाद, एक पार्लियामेंट हाउस पर, क्योंकि इस मुल्क में सामे अबरार ही सिर्फ बीए की अंग्रेजी में फेल हुई है। वो बदमज़ा हुई। इस मुल्क में तो नहीं, मगर ख़ानदान में सिर्फ तुम ही फेल हुई हो, खिदमतें करवा रही हो। हादी ने कमरे में दाखिल होते इसे छेड़ा। नहीं, इज्जत हो रही है मेरी, जो हमेशा से बहुत होती है इस घर में। वो जल कर बोली। क्या हुआ ताई अम्मी, क्या आपने इसे करेलों का नाश्ता करवाया? वो इसकी बात का मज़ा लेते बोला। मैंने क्या करेलों का नाश्ता कराना है? कोई बात समझ में नहीं आती, हर बात पर एतराज़। सिद्रा बेगम इसके सामने ही इससे ट्रे उठाते बोली।
कोई बात सही हो तो ना। अब सुनो, तुम रज़िया सुल्ताना का नया हुक्म। दीनू मोची को बुला रही हैं। मेरा पाँव जो के उतरा नहीं, इसे चढ़वाने के लिए। वो हादी को शामिल करते बोली, तुम्हें कैसे पता कि तुम्हारा पाँव नहीं उतरा? इसने गहरी नज़रों से देख कर पूछा। सामिया लम्हे को गड़बड़ाई। तो दादी को कैसे पता उतरा है? वो बोली, खैर यह तो दीनू ही बताएगा। हादी ने इसे चढ़ाया। कूड़े वाला आया है, कूड़ा देना है। हादी, तुम लोगों के कमरे की बास्केट में कूड़ा तो नहीं है? सोनिया बोलती हुई कमरे में दाखिल हुई। नहीं, तुम्हें पता नहीं, मैं अकबर बादशाह की रया हूँ। वो अपनी सल्तनत में गंद बर्दाश्त नहीं करते। मुझे भी सारा दिन बाहर फेंका होता है। पीछे मुड़कर शीशे में अपने बाल देखते हुए बोला। सोनिया ने आगे बढ़कर बेड के नीचे से बास्केट निकाली जिसमें गोली पड़ी थी। इसने एक लम्हे को इसे देखा, फिर खामोशी से बास्केट उठाकर चली गई। ओके, मैं चलता हूँ, तुम रेस्ट करो, शाम में मिलता हूँ। गुर्श ड्रेसिंग टेबल पर रखते इसकी तरफ मुड़ते कहा, जाओ कुछ खाने को लेते आना, बड़ी कमजोरी महसूस हो रही है। जहर लेता हूँ? नहीं, तुम्हारी खुराक नहीं खाती। इसके पास भी जवाब तैयार था। अब आंखें बंद करो, तुम्हारे लिए सरप्राइज है। हाथी दरवाजे के पास जाकर मुड़ते बोला, अच्छा जल्दी से बताओ क्या? नहीं, पहले आंखें बंद करो, जब तक तुम्हें कहा ना जाए खोलनी नहीं है। ओके, मैंने बंद कर ली, अब जल्दी करो। सामिया आंखें बंद करके मुस्कुराने लगी। खोलने लगी हूँ आंखें। खोल लो। खामोशी महसूस करते वो बोली, खोल लो। आंखें खोलते ही चीख निकल गई। शामिर इसके सामने बैठा था। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? और हादी? इसने दरवाजे की तरफ देखा। हाँ, हादी को मैंने ही भेजा था कि तुम अगर उठ गई हो तो मैं तुम्हें पढ़ा दूँ। फिर कुछ और काम करना था मुझे। क्यों? कुछ नहीं, वो रोती सूरत बना कर बोली। ओके, तो फिर शुरू करते हैं। ये कुछ नोट्स मैं बना कर लाया हूँ। इसने नज़रअंदाज करते हुए किताब खोली। फूफो आ रही हैं, हीरा ने बताया। अच्छा, सामिया पुरशौक हुई। फूफो, कहीं वासे भाई के लिए लड़की तो नहीं देखने आई? हीरा दूर की कौड़ी लाई। नहीं, वो वहीं से कोई मेम करेंगे जिसको अंग्रेजी बोलनी आती हो। क्यों सामिया? सोनिया इसका ख्याल रद्द करते हुए सामिया से मुखातिब हुई, जो हीरा की बात सुनकर ख्यालों ही ख्यालों में फूफो को रिश्ता देते हुए देख रही थी। एकदम से चौंक गई। हाँ हाँ, पता नहीं, वो गड़बड़ाई। चलो अब सो जाओ, आज तो तुमने खिदमत भी बहुत करवाई है। अब अगर कल ठीक ना हुआ पैर तो दीनू चाचा को लाना पड़ेगा। हीरा ने दुपट्टा उतार कर साइड पर रखते कहा। हीरा बिस्तर तय कर रही थी जब सामिया सोकर उठी। नाश्ता नहीं लाई मेरा? सोनिया को खाली हाथ कमरे में आता देखकर बोली। नहीं, पहले तैयार हो जाओ, दीनू आ रहा है। सोनिया पंखे के नीचे खड़े होकर पसीना खुश करते बोली, मैं नहीं करवाऊंगी दीनू से कोई ट्रीटमेंट। वो मुंह इधर करके लेट गई। मौज का जो बहाना बनाया था वो गले पड़ गया। तो फिर उठकर अच्छे बच्चों की तरह किचन में जाकर नाश्ता करो। पाँव ठीक नहीं है मेरा, कैसे चलूँ? वो इसी तरह मुँह फेर कर बोली। ये तो तुम्हारा मसला है। वो कहकर ड्रेसिंग टेबल की तरफ मुड़ गई। किस कदर जालिम हो, एक दिन में बेजार हो गई मुझसे। मैं ख्वामोखा कल से शुक्रगुजार होती जा रही थी। सारी उम्र तो नहीं रहना था मुझे बिस्तर पर। वो उठकर बैठते बोली, तुम्हारा कोई पता नहीं, जाली पट्टी बांध कर सारी उम्र हमसे खिदमत करवाती रहो। बाल बनाते हुए सोनिया बोली, बहुत बुरी बात है सामिया। हीरा ने इसे सर्जनिश की। अच्छा सॉरी, क्या हुआ? एक दिन जो खिदमत करवा ली तुम लोगों से, सोचा था 2-4 दिन जरा रेस्ट कर लूंगी और प्रोफेसर से जान छूट जाएगी, पर ना। सामिया ने दुखड़ा सुनाया। फूफो मिलने नहीं आई मुझसे। इसे अचानक याद आया, तुम कौन सी अहम शख्सियत हो जिनको मिले बगैर इनका टूर नामुकम्मल रहता। हीरा ने इसे घूरते इतला दी। खैर छोड़ो, बताओ कैसा है वासे? सामिया इश्तियाक से बोली। हीरा और सोनिया ने एक दूसरे की तरफ देखा और कोर्स में बोली, ओ वासे, क्या बात है भाई? हीरा ने भवें उचकाई। हाँ, तो ये ही नाम है ना, और क्या बुलाऊं? सामिया ने गोया अपने आप को बचाया। शुक्र है ये नहीं कहा, मेरे वो कैसे हैं? सोनिया ने इसे चढ़ाया। क्या पता, कहानियों में नहीं होता, परदेश से कज़न आता है। जैसे ही वो पाकिस्तानी मशरकी कज़न को देखता है तो दिल हार जाता है। गोरी चिट्टी में भूल जाता है। छोड़ो, तुम ये बताओ कैसा है देखने में? सामिया ने ख्यालों से बाहर आते हुए कहा। ठीक है, जैसे आजकल के स्टाइल वाले लड़के होते हैं। हीरा मेज से किताबें उलट पुलट करते बोली। ऐसा ही होना चाहिए। तो फिर सालार सिकंदर का क्या होगा? सोनिया ने गोया याद करवाया। रहने दो, सारी उम्र नमाजें ही पढ़वाता रहेगा। खैर वो तो अब पता चलेगा कि फूफो ऐसे किसी इरादे से पाकिस्तान आई भी हैं या नहीं, और अगर आई भी हुई तो फूफो काफ़ी समझदार हैं। बेटे की ज़िंदगी का फैसला सोच समझ कर करेंगी। हीरा अपनी किताबें लेकर नीचे बिछाए गद्दे पर बैठते बोली, देख लेंगे। सामिया कहती बाहर नाश्ता करने चली गई। सोनिया बिस्तर ठीक करने लगी। कोई हाल नहीं इसका, हीरा ने सर झटकते कहा और किताब खोली। हीरा बर्तन धो रही थी जब हादी किचन में दाखिल हुआ। सामिया का पाँव ठीक हो गया? जी हो गया, अब दिल लगाकर अंग्रेजी पढ़ रही है, साथ ही बर्तन समेटने लगी। ये तो अच्छी बात है भाई, मेरा भाई है ही इतना अच्छा उस्ताद। वो फर्जी कॉलर खड़े करते बोला। सामिया के लिए कोई भी अच्छा उस्ताद नहीं सवाए वक्त के। हीरा मुड़ते बोली, क्या मतलब? हादी ने इसके लहजे पर चौंकते पूछा। कुछ नहीं, आप जाएं, दादो को पता चलेगा तो गुस्सा होंगी। वो चूल्हा साफ करने लगी। वो तो हमेशा होती हैं। अम्मी से बात करूं? वो ज़रा रुका, फिर पूछने लगा, क्या बात? इसके हाथ एक लम्हे को रुके। यही कि
हीरा चूल्हा कैसा साफ करती है, कितनी बोर हो तुम। मैं क्या बात कर रहा हूँ और तुम होके चूल्हा चमका रही हो। आगे बढ़कर इसे हाथ से पकड़कर अपनी तरफ घुमाया। कैसा लगता हूँ मैं तुम्हें? आप अच्छे हैं। वो शर्माई। इसके इस तरह हाथ पकड़ने पर वो काम कर रह गई। तुम्हें कैसा लगता हूँ? वो हाथ दबाते बोली। अच्छे। वो धीरे से बोली। मेरे साथ जिंदगी भर चलोगी, थक तो नहीं जाओगी? वो मोहब्बत भरी आंखों से इसे देखते हुए बोला। हीरा ने शर्मा कर नफी में सर हिलाया। प्यार भरी नजरों से इसे झुके हुए सर को देखा। हादी। आवाज आई। हादी। दादी की आवाज़ दोबारा आई। हादी ने लंबी सांस खींच कर हाथ छोड़ा। आ गई दादी की आवाज़। पता लग गया होगा, मैं किचन में हूँ। आ रहा हूँ दादी। इसने किचन से निकलते हुए आवाज़ लगाई। हादी के जाने के बाद हीरा अपने हाथ को देख रही थी जिसको हादी ने थामा, फिर खुद ही शर्मा गई। जी दादी। क्यों आवाज़ दे रही थी? कहीं पर भी हूँ आपको पता लग जाता है। हादी बू हादी बू करना शुरू कर देती हैं। वो इनके पास झूले पर बैठते हुए बोला। क्या कर रहे थे तुम किचन में? उन्होंने तफ्शीश की। वो सर झुकाकर कान खुजाने लगा। अस्सलाम वालेकुम। शामिर ने अंदर दाखिल होते हुए सलाम किया और कुर्सी खींच कर बैठ गया। जीते रहो। कैसी जा रही है तुम्हारी तैयारी? उन्होंने दुआ देते पूछा। ठीक जा रही है, आप दुआ करें अल्लाह कामयाब करे। सामिया की तैयारी कैसी है? माशाल्लाह काफ़ी मेहनत की है पिछले 2-3 दिन से। चलो ये तो अच्छा है, अब की बार भी ये हो ही जाए। भाई आपके मुस्तकबिल में क्या इरादे हैं? आदि इधर उधर नज़र घुमाते बोला। एग्ज़ाम क्लियर हो जाए तो किसी और डिपार्टमेंट में जॉब करूँगा। इसके अलावा और किस बारे में सोचा? और किस बारे में? शामिर इसकी बात ना समझते बोला। मेरा मतलब है शादी। क्यों दादी? अब भाई के हाथ पीले हो जाने चाहिए या नहीं? क्यों इतनी क्या जल्दी है? शामिर हंसा। तुम्हारी नहीं, इसको अपनी बहुत जल्दी है। मेहरुन्निसा मुस्कुरा कर बोली। वाह मेरी दादी बनकर तो आप बड़ी समझदार हो गई। हादी ने प्यार से इनके गले में बाजू डालते कहा। अभी तो बहुत कुछ करना है, शादी के लिए वक्त पड़ा है। शमीर हंसते हुए कहकर उठ गया और इसके पीछे हादी भी चल दिया, दादी के हुक्म के मुताबिक। जी अम्मा, आपने बुलाया था? खोला ने अंदर हंसते कहा। हाँ आओ बैठो, तुमसे बात करनी है। तुमने शामिर की शादी का क्या सोचा? उन्होंने खोला की तरफ देखते सवाल किया। अभी तो कुछ नहीं सोचा, इम्तिहान दे ले तो फिर। क्या कोई इसकी या तुम्हारी पसंद है? नहीं अम्मा जी, शामिर के जहन में ऐसा कुछ नहीं। देखो खोला, ये नाजुक मामलात होते हैं, तुम शामिर से पूछ लो और अगर इसकी कहीं दिलचस्पी नहीं और तुम्हें एतराज़ नहीं तो सामिया के बारे में क्या ख्याल है? उन्होंने आखिर अपना मुद्दा बयान किया। अम्मा जी, सामिया तो अपनी बच्ची है, मुझे तो बहुत प्यारी है, शामिर को क्या एतराज़ होगा? खोला मुस्कुराते बोली। नहीं, तुम फिर भी शामिर से एक बार पूछ लेना और तुम पर कोई दबाव नहीं। मैं नहीं चाहती कि तुम या शामिर किसी दबाव या मसलहत के तहत रिश्ता करो। मैं अगर सीधा से बात करूं तो इससे भी यही कहूंगी, ज़िंदगी बच्चों ने गुजारनी है, नए रिश्ते बनाते हुए पुराने रिश्ते अपनी शक्ल ना खो दें। इसलिए तुम शामिर से बात करो और ख़ुद भी सोच लो। ठीक है अम्मा जी, मैं शामिर से बात करूंगी। अच्छा, उन्होंने सर हिलाया। मैं ज़रा किचन देख लूँ। खोला उठते हुए बोली। हादी सीढ़ियों से उतर रहा था जब दरवाजे पर दस्तक हुई। असरार, अबरार और मेहरुन्निसा सहन में बैठे चाय पी रहे थे। अस्सलाम वालेकुम फुप्पो। दरवाज़ा खोलते ही हादी की पुरजोश आवाज़ उभरी। वालेकुम अस्सलाम फुप्पो की जान, कैसा जीता रहे। कैसा है? सफूरा जदीद तराश खराश के सूट में आगे आई। पीछे पीछे वासे भी था। बिस्मिल्लाह, आओ आओ। मेहरुन्निसा ने अपने बाजू वाक किए। अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ पर सबने लाउंज के दरवाजे की तरफ देखा। सीढ़ियों से उतरता शामिर भी वहीं रुक गया, पीछे आता हादी भी। हर वक्त बालों में बने घोंसले की जगह बालों को बांधा गया था, सलीके से सर पर जमा दुपट्टा, बालों में नागरदा, पाँव में नागरा, होठों पर हल्का लिप ग्लोस, हाथों में चाय की ट्रे लिए खड़ी मुस्कुरा रही थी। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह, आओ बेटा आओ। सफूरा इसकी तरफ बढ़ी। हीरा और सोनिया ने एक दूसरे की तरफ हैरानी से देखकर आंखों ही आंखों में इशारा किया। सामिया ट्रे रखकर वहीं बैठ गई। शामिर और हादी भी आकर बारी बारी सलाम करके बैठ गए। सामिया माशाल्लाह कितनी प्यारी हो गई है। बेटा क्या कर रही हो आजकल? सामिया ने मुंह खोला। PhD। हादी की जुबान में खुजली हुई। सामिया ने दांत पीसे। माशाल्लाह किस सब्जेक्ट में? सफूरा ने इश्तियाक से पूछा। इंग्लिश में। हादी की बात पर शामिर भी मुस्कुराने लगा। अच्छा इंग्लिश में? सफूरा ने खुश होकर कहा। जी BA की इंग्लिश में। सामिया ने तीसरी बार मुंह खोला लेकिन हादी ने जवाब दिया। नहीं फुप्पो, मजाक कर रहा है, मैं BA कर रही हूँ। सामिया ने गुस्से से हादी को देखकर सफूरा को मुस्कुरा कर जवाब दिया। अच्छी बात है, लड़कियों को PhD करनी नहीं चाहिए, बहुत उम्र ढल जाती है, फिर रिश्तों में मसाइल होते हैं। सफूरा मुस्कुराते बोली। मेरा नहीं ख्याल ऐसा फुप्पो, अगर लड़की चाहे तो PhD करने में कोई बुराई नहीं। शामिर को इनकी सोच अच्छी न लगी। बेटा तुम मर्द हो ना, तुम्हें कोई मसला नहीं, लेकिन लड़कियों के लिए होता है। यहाँ पाकिस्तान में तो लड़कियाँ रिश्तों के इंतज़ार में बूढ़ी हो जाती हैं, PhD कर लेंगी तो हर कोई बूढ़ी समझता है। तुम इन मसाइल को नहीं समझते। तुम खैर बताओ क्या कर रहे हो? कॉलेज में जॉब कर रहा हूँ और CSS की तैयारी भी। शामिर ने इनकी बात नज़रअंदाज करते जवाब दिया। फ्यूचर ब्यूरोक्रेट। नाइस। वासिया ने मुस्कुरा कर कहा। शामिर भी मुस्कुराया।
آپ کیا کرتے ہیں واسع بھائی؟ ہادی نے پوچھا۔ میں نے MBA کیا ہے، اپنا بزنس ہے ماشاءاللہ، اب تو بس اچھی سی لڑکی مل جائے تو شادی کر دوں، صفورہ نے جلدی سے جواب دیا۔ او اچھا، ہاتھ پیلے کرنے آئی ہیں آپ واسع بھائی کے؟ ہادی کی زبان میں خندق تھی۔ ہاں ضرور، کوئی اچھی سی لڑکی جو میرے بیٹے اور میرے گھر کو سنبھال لے۔ مسکراتی ہوئی نظروں سے سامیہ کو دیکھا اور سامیہ نے سر جھکا لیا۔ چلو لڑکیوں، جا کر ناشتہ بناؤ، میں چائے دیتی ہوں سب کو، پھر سب نے کام پر جانا ہے۔ سدرا بیگم کو سامیہ کا ایسے شرمانا اچھا نہ لگا، انہوں نے سب کو اٹھایا۔ شامیر مطالعے میں مصروف تھا جب کھولا بیگم اندر آئیں۔ امی، آپ نے مجھے بلوا لیا ہوتا، شامیر اٹھتے بولا۔ نہیں، سوچا تم مصروف ہوگے، خود ہی پاس آ کر بات کر لوں، وہ بیڈ پر بیٹھتے بولی۔ شامیر پاس آ کر بیٹھ گیا۔ کیا کوئی بات اولاد جوان ہو جائے تو ماں باپ کی خاص بات کیا ہو سکتی ہے سوائے ان کا گھر بسانے کے؟ کھولا بیگم مسکراتے بولی۔ میں کچھ سمجھا نہیں بیٹا، میں چاہتی ہوں تم اپنی زندگی کے بارے میں فیصلہ کرو، اگر کوئی لڑکی تمہیں پسند ہو تو بتاؤ۔ میں نے ابھی کچھ نہیں سوچا، ابھی تو مجھے مستقبل بنانا ہے۔ تو بیٹا، کس نے روکا ہے؟ لیکن یہ فرض بھی ادا کرنا ہے۔ تمہاری دادی نے بات کی تھی مجھ سے، میں نے تمہارے ابو سے بات کی، ہمیں سامیہ پسند ہے، تمہارا کیا خیال ہے؟ شامیر کی آنکھوں کے سامنے سامیہ کا چہرہ لہرایا، اس کے بازو پر ہاتھ رکھے ہوئے، بازار میں روتے ہوئے، کبھی ہنستے ہوئے، چائے کی ٹرے اٹھائے ہوئے۔ بیٹا میں جانتی ہوں ذرا لاؤبالی ہے، پر گھر کی بچی ہے، صاف دل کی ہے، پیار کرتی ہے سب سے، اور پھر آنکھوں کے سامنے بڑی ہوئی ہے، کیا تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ انہوں نے شامیر کی طرف دیکھا جو خیالوں میں تھا۔ شامیر، کھولا بیگم نے آواز دی۔ جی امی، شامیر نے چونکتے پوچھا۔ کیا تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ نہیں امی، کوئی اعتراض نہیں، جیسا آپ لوگ مناسب سمجھے۔ وہ کچھ جھجک گیا۔ جیتے رہو، اٹھ کر اس کا ماتھا چومتے بولی اور جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ شامیر ان کو دروازے تک چھوڑ کر آیا، واپس آ کر کتاب اٹھا کر کرسی پر بیٹھ گیا۔ آنکھوں کے سامنے سامیہ کا چہرہ آیا، مسکرا کر سر جھٹک کر دوبارہ متوجہ ہو گیا۔ سامیہ جھولے پر بیٹھی نوٹس پڑھ رہی تھی، جب واسع آ کر ساتھ ہی جھولے پر بیٹھ گیا۔ سامیہ ذرا سا دور کھسکی۔ اور کیا ہابیز ہیں؟ وہ اس کی کتاب اٹھا کر دیکھتے بولا۔ کچھ خاص نہیں، بس پڑھائی اور کچن میں ہی وقت گزرتا ہے۔ اوہ، تو میوزک نہیں سنتی، موویز دیکھتی ہیں؟ وہ کتاب رکھتا بولا۔ نہیں، میوزک سننا تو گناہ ہے، سامیہ نے اس کی معلومات میں اضافہ کیا۔ اوہ کم آن، آپ اتنی سی عمر میں کیا گناہ ثواب لے کر بیٹھ گئی؟ یہ تو دن ہوتے ہیں زندگی کو انجوائے کرنے کے۔ وہ اس کی بات پر ہنستے بولا۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں، پر دادوں کو پسند نہیں، وہ آہستہ سے بولی۔ کیا باتیں ہو رہی ہیں کزنز میں؟ صفورہ بھی اندر آتے بولی۔ آئیں بیٹھے پھپھو، سامیہ کھڑی ہو گئی۔ نہیں تم بیٹھے رہو، اچھے لگ رہے ہو دونوں ایسے، میں یہیں ہی ٹھیک ہوں۔ تو کیا بات کر رہے تھے؟ وہ کرسی گھسیٹ کر بیٹھتے بولی۔ ماما آپ کو پتہ ہے سامیہ میوزک نہیں سنتی، گرینی کو پسند نہیں، وہ مذاق اڑانے والے انداز میں بولا۔ بس اماں جی شروع سے ہی ایسی ہیں، کسی کو کھل کر سانس لینے نہیں دیتی، جب تمہارے پاپا کے ساتھ جھکے گئی تو میں نے لائف کو انجوائے کیا، ورنہ تو یہی حال تھا۔ یہ گناہ ہے، یہ ثواب ہے، ایسے کرو، ایسے نہ کرو، ایسے کپڑے نہ پہنو، زور سے نہ ہنسو۔ کیوں سامیہ، تم بھی میری طرح اس ماحول سے تنگ تو نہیں؟ سامیہ نے مسکرا کر سر جھکایا۔ سدرا بیگم کچن سے نکلی، سامنے جھولے پر سامیہ اور واسع کو ایک ساتھ بیٹھا دیکھ کر غصے کی شدید لہر اٹھی، لیکن ضبط کر گئی۔ سامیہ، جاؤ ذرا ہانڈی کو دیکھو، کافی سرد لہجے میں سامیہ سے مخاطب ہوئی۔ سامیہ ماں کے تیور دیکھ کر کچن کی طرف چلی گئی۔ صفورہ کو بھابھی کا لہجہ محسوس ہوا، پر نظر انداز کر گئی۔ کیا ہوا بھابھی؟ بچی کو آبی سے ہانڈی چولہے میں جھونک دیا، تھوڑی زندگی انجوائے کرنے دیں۔ ہر لڑکی کرتی ہے صفورہ، اور اس عمر میں نہیں کرے گی تو کب کرے گی؟ کل کو اگلے گھر بھی جانا ہے، کیا تم لندن میں نہیں کرتی؟ لندن اور یہاں کی زندگی میں فرق ہے بھابھی، وہاں اس انداز سے کام نہیں ہوتے۔ صفورہ اپنا موبائل منہ کے سامنے کرتے بولی۔ دیکھو صفورہ، اماں جی کے جو اصول تھے وہ غلط نہیں تھے، اور یہ ان اصولوں کے نہیں، یہ تو اللہ کے احکامات تھے جن کی وہ پاسداری کرتی ہیں، اور ہمیں کوئی مسئلہ نہیں، ہم خوش ہیں۔ سدرا بیگم مطمئن لہجے میں بولی۔ آپ خوش ہیں، سامیہ نہیں۔ صفورہ کو ان کا جواب پسند نہ آیا۔ ایسا تمہیں لگتا ہے، ورنہ ایسا ہے نہیں، سدرا بیگم نے لاپرواہی سے کہا۔ اس کا بھی جلد پتہ لگ جائے گا، صفورہ چیلنج کرتی اٹھ کر چلی گئی۔ رات کو مہرونسا نے دونوں بیٹوں اور بہوؤں کو کمرے میں بلایا۔ صفورہ اور واسع کسی سے ملنے گئے تھے۔ آج تم لوگوں کو اس لیے بلایا ہے کہ ایک خواہش تو ہمارے سامنے رکھ سکوں، تم سب بااختیار ہو، فیصلے کا حق تمہارے پاس ہے، اور اگر تم میں سے کسی کی مرضی نہ ہو تو دوسرے کو ناراض ہونے کی ضرورت نہیں۔ کیا ہوا اماں جی، آج اس طرح کیوں بات کر رہی ہیں؟ سدرا بیگم حیران ہو کر بولی۔ جب تم لوگ میری عمر کو پہنچو گے اور اس جگہ پر، تو سمجھ جاؤ کہ سب کو اکٹھا رکھنا، انصاف کے ساتھ اور پیار محبت قائم رکھنا اتنا آسان نہیں ہوتا، اور میں چاہتی ہوں یہ سلسلہ آگے بھی رہے۔ اماں جی کھل کر بات کریں، ابرار احمد ان کی تمہید سے پریشان ہوئے۔
بیٹا میں چاہتی ہوں اگر تم لوگوں کو اعتراض نہ ہو ہم شامیر، سامیہ اور ہادی اور ہیرا کا رشتہ طے کر دیں۔ انہوں نے سب کے چہرے کی طرف دیکھتے کہا۔ سدھا بیگم نے حیران ہو کر اماں جی اور پھر خولا کو دیکھا جو پر امید نظروں سے انہیں دیکھ رہی تھی، پھر شوہر کی طرف دیکھا جو خوش رہے تھے اور حیران بھی۔ خوش تو وہ بھی تھی، ان کے دل میں یہ خواہش تھی مگر سامیہ کو دیکھ کر چپ کر جاتی کہ شاید خولا سامیہ جیسی لاؤبالی لڑکی کو بہو نہ بنانا چاہیں۔ بھلا اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے؟ گھر کے بچے ہیں، بیٹیاں ہماری نظروں کے سامنے ہی رہیں گی۔ ابرار احمد جذبات سے لرزتی ہوئی آواز میں بولے، سدرا تم ایک دفعہ بچیوں کی مرضی معلوم کرو۔ میں نہیں چاہتی نئے رشتے پرانے رشتوں کو مضبوط کرنے کے بجائے دراڑے ڈالیں۔ مہرالنساء نے سدھا بیگم سے کہا، ٹھیک ہے اماں جی میں بات کر لوں گی۔ انہوں نے سعادت مندی سے کہا، یہ کام جلد ہو جانا چاہیے۔ میں چاہتی ہوں صفورہ کے سامنے ہی رسم کر لیں یا نکاح، پھر وہ پتہ نہیں کب آئے۔ مہرالنساء نے سب کی طرف دیکھ کر کہا، جیسا آپ کہیں۔ اسرار احمد سعادت مندی سے بولے۔ سامیہ پیپر دے کر نکلی تو شامیر کو گاڑی کے پاس ٹیک لگا کر کھڑے دیکھ کر حیران ہوئی، آج یہ کیسے آ گئے؟ سارے راستے پیپر سنتے جائیں گے۔ وہ منہ میں بڑبڑاتی گاڑی کی طرف آئی۔ شامیر نے اس کی طرف کا دروازہ کھولا، وہ بیٹھ گئی، پھر گھوم کر اپنی سیٹ پر آ کر بیٹھا اور کار سٹارٹ کی۔ شامیر خاموشی سے ڈرائیو کرتا رہا۔ پیپر کیسا ہوا؟ ٹھیک۔ آئس کریم کھاؤ گی؟ سامیہ کو لگا اسے سننے میں غلطی ہوئی ہے۔ کیا آئس کریم پسند نہیں؟ اس نے ایک لمحے کو گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ نہیں ہے کا کیا مطلب؟ پسند ہے۔ شامیر نے گاڑی ایک مشہور پارلر کے آگے کھڑی کی اور آئس کریم لینے گیا۔ آج پتہ نہیں کیا ہو گیا، سورج کہاں سے نکلا؟ وہ خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی جب گاڑی کا دروازہ بند ہونے کی آواز آئی۔ شامیر نے آئس کریم اس کے آگے کی جس کو خاموشی سے اس نے پکڑ لیا۔ وہ گاڑی چلا رہا تھا۔ سامیہ آئس کریم کھا چکی تھی، اب ہاتھ گود میں رکھے بیٹھی تھی۔ شامیر کی نظر اس کے ہاتھوں پر پڑی تو بے اختیار اس کا دل چاہا اس کا ہاتھ تھام لے، مگر وہ ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا جس سے اس کو برا لگے۔ پتہ نہیں تائی امی نے اس سے بات کی بھی یا نہیں، پتہ نہیں اس کا فیصلہ کیا ہوگا، کہیں انکار نہ کر دے۔ ایک لمحے کو اسے لگا اس کا دل رکا ہوا ہے۔ اس نے پلٹ کر اسے دیکھا جو خاموش بیٹھی تھی۔ پتہ نہیں کب وہ دل پر قابض ہو گئی کہ اس کو کھو دینے کے خوف سے جان نکلتی ہے۔ اس نے دوبارہ سے سامنے دیکھا، اپنی حالت پر خود مسکرایا۔ سامیہ کی نظر شامیر پر پڑی جس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی۔ یا اللہ خیر، اجن کی طبیعت تو ٹھیک ہے، پہلے آئس کریم کھلائی اور اب خود مسکرا رہے ہیں، کہیں دماغ پر اثر تو نہیں ہو گیا پڑھ پڑھ کر، کہیں کسی چڑیل کا سایہ؟ اسے خود اپنے خیال پر ہنسی آئی۔ چڑیل کیا کرے گی اتنے؟ گاڑی رک گئی، ساتھ ہی دونوں کے خیالات کا سلسلہ ٹوٹا۔ سامیہ، شامیر نے پکارا۔ سامیہ جو دروازہ کھول رہی تھی رک گئی اور پلٹ کر اسے دیکھنے لگی۔ شامیر چند لمحے اس کی آنکھوں میں دیکھتا رہا۔ کیا ہوا؟ وہ ایسے دیکھتا پا کر پوچھنے لگی۔ کچھ نہیں، جاؤ۔ شامیر نے خود کو روکا، وہ حیرانی سے دیکھتی اتر گئی۔ شامیر نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ آج ان کو کیا ہوا؟ وہ سوچتی آگے آ گئی۔ سامنے ہی پھپھو اور واسے بیٹھے تھے۔ اس نے سلام کیا اور دادوں کے پاس گئی۔ کیسا ہوا؟ واسے نے پوچھا۔ اچھا ہو گیا۔ اب آگے کیا کرنا ہے سامیہ؟ صفورہ نے پوچھا۔ ابھی کچھ نہیں سوچا پھپھو، دل تو چاہ رہا ہے کہہ دے کچھ بھی کر لوں گی، کتاب نہیں اٹھاؤں گی۔ دل تو چاہ رہا ہے اماں اس کو ساتھ ہی لندن لے جاؤں، صفورہ نے مہرالنساء کی طرف دیکھ کر کہا۔ مہرالنساء چونکی، پہلے صفورہ کو دیکھا پھر سامیہ کو جو پھپھو کی بات پر مسکرا رہی تھی۔ سامیہ جاؤ جا کر کپڑے بدلو، کچھ کھا پی لو۔ انہوں نے سامیہ کو منظر سے ہٹایا۔ سامیہ چلی گئی۔ صفورہ تم کیا کہنا چاہ رہی ہو؟ یہی کہ سامیہ کو اپنے واسے کی دلہن بنا کر لے جاؤں، لیکن شامیر کے لیے خولا کہہ چکی ہے۔ کیا ہاں کر دی سامیہ نے؟ صفورہ پہلے چونکی پھر خود کو سنبھالتے بولی۔ ہاں تو سدرا کرے گی سامیہ کی مرضی سے، مہرالنساء نے جواب دیا۔ تو میرے خیال میں سامیہ کبھی ہاں نہیں کرے گی، وہ اس ماحول کو میری طرح پسند نہیں کرتی، صفورہ مطمئن انداز میں بولی۔ بہرحال ابھی سدرا اور ابرار کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ بہتر ہے تم بھائیوں کے بیچ دراڑ نہ ڈالو، مہرالنساء نے بحث کو سمیٹا۔ میں نے کس لیے دراڑ ڈالنی ہے؟ مجھے بھی نظر آ رہا ہے کہ بچی کی مرضی نہیں ہے، تو میں پوچھوں گی ضرور ابرار سے، وہ ہر درمی سے بولی۔ مہرالنساء خاموش ہو گئی، وہ اس کے ضدی طبیعت کو جانتی تھیں اور سامیہ کے تیور بھی دیکھ چکی تھیں۔ آپ نے بلایا امی؟ سامیہ سدھا بیگم کے پاس آتے بولی۔ ہاں بیٹھو، کچھ بات کرنی ہے تم سے۔ انہوں نے اسے پاس بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ جی بیٹے، بات یہ ہے کہ یہ وقت ہر ماں باپ اور بیٹی پر آتا ہے، وہ بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے کہ اللہ یہ دن دکھائے۔ امی جلدی بات کریں، کیوں ڈرا رہی ہیں؟ وہ پریشان ہوئی۔ اس سے پہلے تو امی نے کبھی اس انداز میں بات نہ کی تھی۔ بیٹے ہم سب چاہتے ہیں کہ تمہاری اور شامیر کی شادی ہو جائے، اور ہادی اور ہیرا کی۔ سامیہ کا منہ کھل گیا۔ کیا امی؟ ہاں بیٹا، ہم سب کی یہ خواہش ہے۔ شامیر اور ہادی گھر کے بچے ہیں، آنکھوں کے سامنے جوان ہوئے، تم دونوں ہماری کل کائنات ہو۔ تمہارے ابو بھی یہی چاہتے ہیں کہ تم دونوں ہماری آنکھوں کے سامنے رہو۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میں ایسا نہیں چاہتی۔ وہ جیسے ہتھے سے اکھڑ گئی۔ مگر کیوں؟ میں نے ہیرا سے بھی پوچھا ہے، اسے اعتراض نہیں، اور پھر شامیر میں کیا برائی ہے؟ سدھا بیگم اس کے جواب پر حیران ہوئی۔ ہیرا راضی ہے، آپ اس کی کر دیں، پر میں کبھی اس پروفیسر سے شادی نہیں کروں گی۔ مجھے زندگی جینی ہے خوش ہو کر، کھل کر۔ پروفیسر کے ساتھ چلتے ہوئے لگتا ہے بھائی جان کے ساتھ چل رہے ہیں۔ ڈریسنگ دیکھی ہے آپ نے؟ لڑکوں والی کوئی بات نہیں، پینٹ شرٹ، کوئی ماڈرن ڈریسنگ کی سینس ہے انہیں۔
اتنی सतही सोच है तुम्हारी, सिद्रा बेगम दुख से बोली। सतही सोच नहीं है अम्मी, मैं चाहती हूँ मेरा शोहर आजकल के लड़कों जैसा हो, डिज़ाइनर कपड़े पहनना चाहती हूँ, घूमना फिरना चाहती हूँ, ज़िंदगी को जीना चाहती हूँ। इस घर में दादी का हुक्म चलता है। दादी 50 साल पीछे जी रही हैं। शामिर इन ही की तरबियत है। यहाँ कोई प्राइवेसी नहीं, सब एक दूसरे के अंदर घुसे हैं। इनको समझाते बोली, बस करो सामिया, अफसोस है तुम्हारी सोच पर जो इतनी छोटी और मादी है। कोई किसी के अंदर नहीं घुसा, ये प्यार है जिसने सबको बांधा है। तुम्हें लगता है दादी 50 साल पीछे हैं, तो 50 साल पहले के लोग ही मिलकर रहते थे जिन्हें मोहब्बतों ने बांधा था। जानती हो तुम्हारी दादी ने कैसा साया रखा है हम पर। तुम्हारे नाना बीमार हो गए, इलाज के पैसे नहीं थे हमारे पास, तुम्हारी दादी ने सारा खर्चा बर्दाश्त किया और कभी एहसान नहीं जताया। और मुझे तो तुम्हारी नानी ने बताया, मैं और खोला बहुत गरीब घर से थी। तुम्हारी दादी ने हमारे रिश्ते शराफत देख कर किए। वो खुद भी खानदानी और शरीफ औरत थी और हर मौके पर शराफत दिखाई, हमें दुनिया की धूप से बचा कर रखा। कभी तुम्हारे अब्बा और चचा ने हमसे ऊंची आवाज़ में बात नहीं की, लेकिन फिर भी तुम्हें नहीं पसंद तो तुम शादी के बाद शामिर को कह सकती हो कि तुम इसे किस तरह देखना चाहती हो। इस घर में हर कोई मुझे बेवकूफ़ और नालायक समझता है। इनमें सरे फहरिस्त शामिर साहब हैं। नहीं अम्मी, सॉरी, मैं आपकी तरह जी करके ज़िंदगी नहीं गुजार सकती, वो फैसला सुनाते हुए बोली। इसमें ही इज्जत है, सिद्रा बेगम आहिस्तगी से बोली। अम्मी प्लीज़ मुझ पर दबाव ना डालें, हिरा की कर दें, वो और हादी खुश रहेंगे। वो आपकी जैसी है, मेरा और शामिर का जोड़ नहीं। इसने हाथ उठाकर मजीद बात करने से रोका। अगर शामिर से नहीं करोगी तो हम तुम्हारा रिश्ता कहाँ ढूंढेंगे? ऐसे कौन से गुण है तुम में? सिद्रा को भी गुस्सा आया। रिश्ता ढूंढना नहीं पड़ेगा? क्या मतलब? मेरे ख्याल में फुप्पो आपसे वासे के लिए बात करेंगी। सामिया ने गोयन के समर्थों पर बम गिराया। लेकिन वासे के बारे में हमें क्या पता? इसकी आदत कैसी है, क्या तरबियत है इसकी? इतने दिनों से रह रहा है, क्या आपने कोई बुरी आदत देखी? वो तो मेहमान बनकर रह रहा है। इसके जवाब पर वो मुतमईन नहीं थी। तो क्या फुप्पो का बेटा है? क्या फुप्पो मेरा बुरा चाहेंगी? वो सवाली अंदाज में इन्हें देख रही थी। तुम सफूरा की सोच नहीं जानती। सब कुछ जो खूबसूरत दिखता है ज़रूरी नहीं वैसा हो। अगर लंदन इतना अच्छा है तो सफूरा को बहू लंदन से ढूंढनी चाहिए। फिर भी अगर तुम्हारी यही जिद है तो मैं तुम्हारे अब्बू से बात करूंगी। तुम इतने प्यार भरे रिश्ते छोड़कर खुश नहीं रह पाओगी। आखिर में इनका लहजा धीमा था। आप अब बद्दुआ देना शुरू कर दें मुझे। वो गुस्से से उठकर चली गई। सिद्रा बेगम ने आंखों में आई नमी को साफ करते फिर हारिस से बात ना करने का फैसला किया। लेकिन क्यों? क्या बुराई है इनमें? हिरा हैरान होकर इसका इनकार सुन रही थी। मुझे शौक नहीं इस जंजालपुरे में रहने का। इंसान जहाँ अपनी मर्जी से सांस ना ले सके। सामिया बैठते बोली, ऐसा तुम्हें लगता है, वरना ऐसा कुछ नहीं। जो भी हो, मुझे कोई शौक नहीं प्रोफेसर के साथ ज़िंदगी तबाह करने का। कितनी सैलरी होती है? कभी कोई इंटरनेशनल टूर नहीं करा सकेगा। वैसे तो CSS के एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद इंशाल्लाह जॉब अच्छी हो जाएगी तो जाहिर है जहाँ पोस्टिंग होगी बीवी भी साथ रहेगी। बस प्लीज़, मैं अम्मी का लेक्चर सुन चुकी हूँ। अगर किस्मत मुझ पर मेहरबान हुई तो मैं पीछे नहीं हटूंगी। वो हाथ उठाकर बोली। क्या मतलब? हिरा ने भवें उठाकर पूछा। कुछ नहीं, वक्त आने पर पता चल जाएगा। लेकिन शामिर नहीं। अब सो जाओ। वो सोने के लिए लेट गई। तो सो जाओ, मैं बाहर जा रही हूँ। हादी और सोनिया रसमलाई लेने गए थे, इनको देखती हूँ। हिरा उठते बोली। मुझे नहीं पता था वो इतनी तंग है। मुझे लगता था वो बस लाओबाली में सब कहती है। बिलाखिर हादी ने ही सकूत तोड़ा। लाओबालीपन है जो इसे अच्छे बुरे की तमीज़ नहीं। हिरा आहिस्ता से बोली। वो खुद भी शौक थी। खैर क्या कर सकते हैं, लेकिन इस बार इसका लाओबालीपन नहीं है। ठीक है, हर इंसान को अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजारने का हक है। साथ ही वो उठ खड़ा हुआ। तुम लोग खाओ, मेरा जी नहीं चाह रहा। उठ कर ऊपर चला गया। इसके पीछे पीछे सोनिया भी छोड़कर चली गई। हिरा खामोशी से इन दोनों को जाता देखती रही। तुम कितनी बदनसीब हो सामिया, सिर्फ अंग्रेजी में नहीं, तुम तो ज़िंदगी के इम्तिहान में फेल हो जाओगी जो रिश्तों को ना पढ़ सकी। एक ठंडी सांस खारिज करते बर्तन उठाकर किचन में चली गई। हादी ऊपर आया तो शामिर टेरेस पर टहल रहा था। क्या बात है भाई, क्या किसी ने नींदें उड़ा दी? वो लहजे को बशाश बनाते बोला। शामिर ने एक लंबी सांस खींची। किसी ने नहीं, बस ऐसे ही। अंदर कुछ घबराहट हो रही थी तो बाहर आ गया। तुम सुनाओ, जॉब कैसी है? फर्स्ट क्लास। आप बताएं, तैयारी कैसी है? ठीक है, अब बस डेट का इंतज़ार है। इंशाल्लाह सब अच्छा होगा। एक फीकी सी मुस्कुराहट इसके होंठों पर आई। हादी को लगा शामिर सामिया का इनकार सुन चुका है, मगर कैसे? नहीं, मेरा वहम है। वो खुद को समझाता अंदर की तरफ चल पड़ा। अगर सामिया के इनकार का इनको पता चला, इनको नहीं पता तो पता चल ही जाएगा। अल्लाह ताला कोई मौजज़ा कर दे। वो दुआ करने लगा। कल रात तो तुम लोगों ने मुझे रसमलाई के लिए नहीं बुलाया? सामिया हिरा के सर पर खड़ी पूछ रही थी। वो हांडी भूनने में मसरूफ़ थी। हमने सोचा तुम्हें पसंद नहीं ना हर वक्त सबका एक दूसरे में घुसे रहना, तो हम क्यों एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते? लेकिन तुम्हें हम क्यों डिस्टर्ब करते? इसने हांडी में पानी का चिमटा दिया और आहिस्ता आंच की। तो अब ये तंज और बाइकआउट चलेगा? हिरा मुड़कर सलाद बनाने लगी। नहीं, बाइकआउट नहीं, पर अगर तुम्हें ये सब पसंद नहीं तो हमारा हक है। हम क्यों तुम्हें तंग करें? सामिया कुछ लम्हे इसे देखती रही जो सलाद बनाने
میں مصروف تھی، پھر پیر پٹک کر چلی گئی۔ ہیرا نے سر اٹھا کر دروازے کی طرف دیکھا جہاں سے وہ گئی تھی۔ اللہ اس کو عقل دے۔ وہ غصے سے باہر آ رہی تھی، سامنے سے ہادی آ رہا تھا۔ او ہادی کے بچے، رات کو رس ملائی کھائی تم لوگوں نے؟ آج مجھے تم نے گول گپے کھلانے ہیں؟ آج نہیں پھر کبھی، آج میں ذرا مصروف ہوں۔ وہ اس کو نظر انداز کرتا گزر گیا۔ وہ حیرانی سے اسے جاتا ہوا دیکھتی رہی۔ اس کے دل کو دھچکا لگا، ایسا تو کبھی نہیں ہوا تھا۔ ایسے کیوں کھڑی ہو؟ صفورہ لاؤنج میں داخل ہوتے بولی۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی، وہ خود کو سنبھالتے بولی۔ اچھا ادھر آؤ، میرے پاس بیٹھو۔ وہ اسے لے کر جھولے پر آ بیٹھی، پھر اس کے سامنے ڈبہ رکھا۔ یہ لو، یہ تمہارے لیے ہے۔ یہ کیا ہے پھپھو؟ وہ ڈبے کو دیکھتے بولی۔ موبائل ہے، کل مارکیٹ گئی تھی تو لے آئی، تمہارے پاس نہیں ہے؟ نہیں، مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ ضرورت کیوں نہیں ہے؟ آج کل تو بچے بچے کے پاس ہے، صرف اس گھر میں اماں جی کے اصول چل رہے ہیں۔ وہ اس کے ہاتھ میں تھماتے بولی۔ شکریہ پھپھو، مگر کچھ نہیں، اماں جی اور بھابھی سے میں خود بات کر لوں گی، انجوائے کرو۔ سامیہ شکریہ ادا کر کے موبائل لے کر چلی گئی۔ کمرے میں بیٹھ کر وہ مختلف اپلیکیشنز دیکھ رہی تھی جب ہیرا کمرے میں آئی۔ یہ موبائل کس کا ہے؟ میرا ہے، پھپھو نے دیا ہے۔ وہ مسکرائی۔ کیوں دیا ہے؟ کیوں؟ کوئی پھپھو کسی بھتیجی کو گفٹ نہیں دے سکتی؟ وہ ہیرا کے ایسے سوال پر تڑپ گئی۔ اس گھر میں اور بھی بھتیجیاں ہیں، ان کو تو کچھ نہیں ملا، ہیرا نے جواز پیش کیا۔ اب یہ تم ان سے پوچھو۔ سامیہ دوبارہ موبائل میں گم ہو گئی۔ ہیرا نے پاس آ کر موبائل اس کے ہاتھ سے لے کر الٹ پلٹ کر دیکھا۔ یہ تو استعمال شدہ ہے، تمہیں کیسے پتا؟ سامیہ نے حیرانی سے دیکھا۔ کیا تمہیں پیک ملا تھا؟ خود ڈبہ کھولا؟ ہیرا نے اس سے پوچھا۔ سامیہ گڑبڑا گئی، اس نے واقعی غور کیا، موبائل استعمال شدہ تھا۔ تو کیا ہوا؟ کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے، شرمندگی چھپاتے بولی۔ افسوس ہوتا ہے تمہاری سوچ پر، کیا تم اتنی گئی گزری ہو کہ جو پھپھو نے یہ دیا، بلکہ ان کی کیا غلطی ہے؟ تم کیوں نہ اپنی میں رہی؟ سامیہ، لڑکی اپنی میں رہتی ہے نا تب ہی بھاری ہوتی ہے۔ ہیرا کو واقعی اس کی بے وقوفی اور سادگی پر غصہ آیا۔ سامیہ اب موبائل گود میں رکھے خاموش بیٹھی تھی۔ آج تو دن ہی بڑا عجیب تھا۔ ہیرا اور سونیا کسی ٹیسٹ کی تیاری کر رہی تھی۔ امی اور کھولا چاچی کسی کی عیادت کو گئی تھیں۔ دادی سو رہی تھیں، وہ بہت بور ہو رہی تھی۔ شمیر اور ہادی اپنے کاموں پر تھے۔ وہ بور ہو کر اوپر آئی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا واسطے سے بات کرنے کا۔ اس سے پہلے کمرے کے دروازے پر دستک دیتی اپنا نام سن کر رک گئی۔ میں چاہ رہی تھی سامیہ کا رشتہ مانگ لوں اور تم دونوں کا نکاح کر دوں، ہمارے جانے میں کم وقت رہ گیا ہے۔ صفورہ کی آواز آئی۔ باہر کھڑی سامیہ کا دل جیسے کانوں میں دھڑک رہا تھا۔ اس کے خواب سچ ہونے والے تھے۔ واسطے جیسا پڑھا لکھا ہینڈسم شوہر، برٹش نیشنل۔ اس نے بیک طرح اپنے دل پر ہاتھ رکھا۔ جیسا آپ کو صحیح لگے، واسطے کی آواز آئی۔ واسطے کا جواب سن کر تو سامیہ ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ اب اس کی حالت ایسی نہیں تھی کہ اندر جاتی۔ وہ واپس جانے کے لیے پلٹی، مگر واسطے کی آواز نے اس کے قدم روک لیے۔ لیکن موم، یہ آپ کا فیصلہ ہے۔ سامیہ میرے اور سویٹی کے بیچ نہیں آئے گی، اور میری کسی گرل فرینڈ کے معاملے اور نہ ہی میری لائف سٹائل پر کوئی اعتراض کرے گی۔ شراب کیوں پی رہے ہو؟ رات کس اور کے ساتھ کیوں گزاری؟ اوہو، تو میں کب کہہ رہی ہوں کہ تم اپنی لائف سٹائل کب چینج کرنا، تمہاری لائف میں کوئی ڈسٹربنس نہ ہو، اسی لیے تو سامیہ جیسی شوخ اور بے وقوف کو بہو بنانے کا سوچا ہے۔ وہ اس گھر کے ماحول سے تنگ ہے۔ میں بھی ایسی ہی تھی، پھر تمہارے باپ سے شادی ہو گئی۔ اس طرح کی جو لڑکیاں ہوتی ہیں وہ اسی بات میں خوش ہوتی ہیں کہ برٹش نیشنل ہینڈسم کزن سے شادی ہو گئی، سہیلیوں میں شو مارتی ہوتی ہیں۔ میں لندن جا رہی ہوں، لندن جا کر جینز پہننے کا شوق ہوتا ہے، اور پھر جتنی دیر میں سمجھ آتی ہے اتنے میں بہت دیر ہو جاتی ہے۔ میں نے بھی ساری زندگی تمہارے باپ کے جوتے کھائے پر پاکستان میں کبھی شو نہیں کیا، کما کر بھی کھلایا۔ اب اس کی ڈیتھ ہوئی تو میری جان چھوٹی۔ تم بھی ساری زندگی اس کو جوتے مارو گے نا تو تمہارے ساتھ بندھی رہے گی، کسی اسٹور پر رکھوا دینا، نوکری کرتی رہے گی۔ یہ سویٹی جیسی لڑکیاں خرچے کراتی ہیں، کما کر نہیں کھلاتی۔ سامیہ کو لگا اس کے کانوں میں کسی نے سیسا انڈیل دیا۔ اوکے، دیکھ لیں، نہ کوئی فگر ہے نہ کوئی ڈریسنگ سینس۔ واسطے کی آواز گونجی۔ جب 12 گھنٹے نوکری کرے گی تو خود ہی سلیم ہو جائے گی، صفورہ بولی۔ اس سے زیادہ سامیہ کے اندر کچھ سننے کی ہمت نہ تھی۔ وہ بمشکل خود کو گھسیٹ کر لائی، امی کے کمرے میں چلی آئی۔ آنسو تھے کہ رکنے کا نام نہ لے رہے تھے۔ ٹھیک کہا تھا پھپھو نے، کتنی بے وقوف تھی۔ سچے اور کھرے رشتے نظر نہیں آئے اور کوئی اسے اتنی آسانی سے بے وقوف بنا رہا تھا۔ روتے روتے کب سو گئی پتہ نہ چلا۔ شام کو وہ تیز بخار میں پھنک رہی تھی۔ سدرا بیگم اس کو آوازیں دے رہی تھی۔ اس نے بمشکل آنکھیں کھولی۔ اس کے ارد گرد سب اکٹھے تھے، ہیرا، سونیا، چچی، دادی، ہادی اور چپ چاپ کھڑا شامیر۔ اس نے پھر آنکھیں بند کی، اور ان میں سے کسی کا سامنا نہیں کر سکتی تھی۔ وہ کچھ نہیں جانتے تھے پر وہ تو سب جانتی تھی۔ وہ سب اسے بلا رہے تھے، پیار کر رہے تھے۔ اچانک بخار ہونے پر پریشان تھے۔ وہ خاموشی سے لیٹی رہی۔ اگلے 2 دن پر بستر پر رہی۔ سب اس کے پاس رہتے، ہادی سے تنگ کرتا، اس کے لیے گول گپے لایا۔ ہیرا اور سونیا اس کو بیڈ پر کھانا کھلاتی، بار بار اس کی آنکھیں بھیگ جاتی۔ سب پوچھتے پر وہ کیا جواب دیتی۔ آج اس کی طبیعت بہتر تھی۔ وہ سب کے ساتھ صحن میں چائے پینے کے لیے جانے لگی تو خولا چچی کی آواز سن کر ادھر ہی رک گئی۔ اب تو شامیر کے پیپر ختم ہوتے ہی ہم نکاح کریں گے۔ کس کا نکاح؟ کس سے؟ صفورہ نے پوچھا، حالانکہ وہ سب جانتی تھی۔ سامیہ اور شامیر کا۔
ہم نے سدرا بھابھی کیا کہ جھولی پھیلائی ہے، اب یہ ہمارا مان رکھ لیں اور سامیہ میرے شامیر کی زندگی روشن کر دے۔ کیوں بھابھی؟ سدرا بیگم بمشکل مسکرائیں۔ اچھا، یہ کب ہوا؟ مجھے سے تو کسی نے ذکر نہیں کیا۔ وہ اصل میں تم اس دن تھی نہیں نا، تو اماں جی نے ہم سب سے بات کی۔ سدرا بیگم نے گویا صاف صفائی پیش کی۔ مجھ سے بات کرنے یا مشورہ کی ضرورت نہیں سمجھی؟ ایسی بات نہیں ہے صفورہ، یہ خواہش تو ہم سب کے دلوں میں تھی، پھر اماں جی نے بھی اس خواہش کا اظہار کیا تو انہوں نے شاید تم سے بات کی ہی تھی۔ خولا چچی نے بات سنبھالی۔ کی ہوگی، لیکن بات یہ ہے کیا بچوں کی مرضی شامل ہے یا نہیں؟ صفورہ بے رخی سے گویا ہوئی۔ بالکل شامیر ہادی، ہم سب بہت خوش ہیں۔ خولا چچی سادگی سے بولی۔ اور سامیہ، کیا وہ راضی ہے؟ صفورہ نے چپتے لہجے میں پوچھا۔ ظاہر سی بات ہے، سامیہ کو کیا اعتراض ہوگا؟ خولا چچی حیران ہوئی۔ کیوں سدرا بھابھی؟ سامیہ نے ہاں کر دی۔ صفورہ نے رخ موڑ کر سدرا بیگم سے براہ راست سوال کیا۔ وہ گھبرا گئی۔ اسی لمحے شامیر اور ہادی بھی داخل ہوئے۔ میں نے ابھی سامیہ سے بات نہیں کی، وہ آہستہ سے بولی۔ کیوں جھوٹ بول رہی ہیں بھابھی؟ آپ جانتی ہیں سامیہ اس رشتے پر راضی نہیں۔ صفورہ نے دھماکہ کیا۔ خولا بیگم نے گھبرا کر سدرا کو دیکھا، انہوں نے نظریں جھکاری۔ ابرار اور اسرار بھی ایک دوسرے کو پریشانی سے دیکھ رہے تھے۔ معاف کیجیے گا خولا بھابھی، شامیر آپ کا بیٹا ہے اور میرا بھتیجا ہے، مجھے بہت پیارا ہے، مگر اس گھر کے ماحول نے اسے بزرگ بنا دیا ہے۔ سامیہ آج کل کی لڑکی ہے، اسے ماڈرن لڑکے اچھے لگتے ہیں۔ سامیہ فل آف لائف ہے، اسے ایسے ہی پارٹنر کی خواہش ہے، نہ وہ اس گھر کے ماحول کو پسند کرتی ہے۔ اس لیے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں اسے واسے کی دلہن بناؤں گی، لندن لے کر جاؤں گی، جہاں وہ کھل کر اپنی زندگی جیے۔ بات مکمل کر کے وہ پرسکون انداز میں کرسی سے ٹیک لگا کر بولی۔ سب کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ شامیر کا چہرہ دھواں دھواں ہو رہا تھا۔ مہرونسا اور سدرا بیگم سر جھکائے بیٹھی تھیں۔ ہادی بھی خاموش تھا۔ اندر لاؤنج میں کھڑی سونیا اور ہیرا کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں جانتی ہوں آپ سب کو برا لگا، پر حقیقت یہ ہے اور میرا نہیں خیال کہ سامیہ کو واسے کے ساتھ شادی پر اعتراض ہوگا۔ وہ ٹانگ پر ٹانگ رکھتے بولی۔ اعتراض ہے؟ سامیہ کی آواز پر سب نے پلٹ کر دیکھا۔ وہ لاؤنج کے دروازے پر کھڑی تھی، پھر آہستہ آہستہ چلتی شامیر کی کرسی کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ کیوں سامیہ؟ تمہاری اور واسے کی تو اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے، اور پھر تمہیں تو یہ ماحول پسند نہیں میری طرح؟ صفورہ نے ٹانگ کرسی سے اتارتے کہا۔ انہیں سامیہ کے جواب پر جھٹکا لگا۔ نہیں پھوپھو، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، کزن سمجھ کر ہنس کر بات کر لینا انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی، اور نہ ہی اس ماحول سے مجھے مسئلہ ہے۔ وہ پرسکون انداز میں گویا ہوئی۔ میں تو تمہارے اچھے کے لیے چاہ رہی تھی، اس جھلستے موسم سے لندن جیسے ٹھنڈے ملک میں چلی جاتی۔ شامیر سے زیادہ ہینڈسم ہے میرا بیٹا، ایک کالج لیکچرار تمہیں کیا عیش کرائے گا، نہ ڈیزائنر ڈریسنگ افورڈ کر سکے گا۔ وہ اب پھنکار رہی تھی۔ شامیر نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ نہیں پھوپھو، مجھے رشتوں کی گروہ میں گندھا یہ ماحول، یہ موسم پسند ہے، جہاں میری دوپہر ہیرا اور سونیا کے ساتھ لوڈو کھیلتے اور ڈائجسٹ پڑھتے گزرتی ہے، جہاں میری ذرا سی بیماری پر ہر کوئی پریشان ہوتا ہے۔ لندن کے ٹھنڈے مگر بے حس ماحول کا کیا کروں گی، اور مجھے کسی ڈیزائنر سوٹ کی ضرورت نہیں۔ اور رہ گئی بات شامیر کی، تو آپ کو کس نے حق دیا میرے ہونے والے شوہر کی ذات کے بخیے ادھیڑے، جہاں پر ہر دوسرا لڑکا واسے ہے، پست اخلاق کا مالک، روایات اور اقدار، تہذیب سے دور، مگر یہاں پر شامیر آپ کو کم ملیں گے۔ زبان سنبھال کر بات کرو، میرے بیٹے کے لیے لندن میں لڑکیوں کی کمی نہیں۔ میں نے سوچا بھائی کا بوجھ ہلکا ہو جائے اور تمہاری زندگی سنور جائے، ورنہ ساری زندگی شامیر تو دبئی نہیں دکھا سکے گا۔ وہ چیخی۔ شکریہ پھپھو، آپ نے میرا سوچا، پر ابا کا بوجھ ابا کا بھتیجا ہی بانٹ لے گا۔ میرے لیے دبئی اور لندن اہمیت نہیں رکھتے، اہمیت ساتھ اور ساتھی کی ہے، ایسا ساتھی جو آپ کو عزت اور تحفظ دینا چاہتا ہو۔ تو اس کے ساتھ لاہور گھومنے میں بھی وہی مزہ آئے گا جو دبئی گھومنے میں۔ وہ جانے کے لیے مڑی، پھر رک گئی اور پھپھو کی طرف پلٹی۔ ایک اور بات پھپھو، میں بیوقوف ضرور ہوں، نالائق بھی، پر اندھی پاگل اور خود غرض نہیں، میں آپ جیسی نہیں۔ وہ کہہ کر پلٹ گئی۔ چلو واسے، سیٹ کراؤ، جو بھی پہلی فلائٹ ہو، ہمیں ضرورت نہیں ایسے گھر میں رہنے کی۔ وہ غصے سے اٹھ کر چلی گئی۔ پیچھے پیچھے واسے بھی سیڑھیاں چڑھ گیا۔ سب کے چہروں پر مسکراہٹ تھی۔ خولا اور سدرا برستی آنکھوں سے ایک دوسرے کے گلے ملی۔ اسرار اور ابرار بھی ایک دوسرے سے ملے۔ ہادی نے اٹھ کر شامیر کو گلے لگایا۔ ہیرا اور سونیا بھی ایک ساتھ رو اور ہنس رہی تھیں۔ سامیہ کمرے میں بیٹھی اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی جس نے اسے غلط فیصلے سے بچایا۔ دوسرے دن صفورہ واسے کے ساتھ واپس چلی گئی۔ سب نے بہت روکا، نکاح تک رک جائیں، پر وہ سننے کو تیار نہ تھی۔ شامیر کے پیپر شروع ہو گئے۔ سدرا اور کھولا نکاح کی تیاریوں میں مصروف تھیں۔ پورے خاندان کی دعوت کرنی تھی۔ ہیرا اور سونیا اپنے کپڑے تیار کروا رہی تھیں۔ ابھی تک اس کا جوڑا نہ آیا تھا، پر وہ مطمئن تھی جیسا بھی ہوگا وہ پہن لے گی۔ اب اسے فرق نہیں پڑتا تھا۔ کل اس کا اور شامیر کا نکاح تھا۔ شامیر شام گھر نہیں آیا۔ وہ اپنے پیپر کے بعد کم ہی نظر آتا تھا۔ صبح صحن میں بیٹھا خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ وہ ٹیرس پر کھڑی نیچے دیکھ رہی تھی۔ سب کتنے خوش تھے۔ واسے اور پھپھو کی حقیقت سے اسے دھچکا لگا تھا۔ کچھ خواب اور مان ٹوٹے کی تکلیف بھی ہوئی۔ اسے شامیر سے محبت نہیں تھی، پر وہ مطمئن تھی کہ ان سب رشتوں میں محفوظ تھی۔ اسے اپنے پیچھے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ کوئی بالکل اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہوا۔ سامیہ؟ وہ پلٹتے پلٹتے رک گئی۔ یہ شامیر تھا۔ جی؟ تم خوش ہو؟ پتہ نہیں، لیکن مطمئن ضرور ہوں۔ پچھتاؤ گی تو نہیں کہ ایک انکل ٹائپ پروفیسر سے تمہاری شادی ہو گئی، جو تمہارے ساتھ چلتے ہوئے
بہت بڑا لگتا ہے. تمہاری سہیلیاں ہنسیں گی تو شرمندہ تو نہیں ہوگی؟ نہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ انکل دکھتے ہیں یا. وہ بات کرتے کرتے پلٹی تو حیران رہ گئی. کاربن فریم کی جگہ اسٹائلش گلاسز، درمیان سے مانگ نکال کر بالوں کی کٹنگ، جینز اور ٹی شرٹ میں وہ بلیک ہینڈسم لگ رہا تھا. وہ بس یک ٹک اسے دیکھے جا رہی تھی. بس بھی کرو، کیا نظر لگاؤ گی؟ وہ مسکراتے ہوئے بولا. وہ جھیم گئی. نہیں، بس ایسے ہی. اچھا، آنکھیں بند کرو، شمیر نے کہا. سامیہ نے آنکھیں بند کی. ہاتھ آگے کرو. سامیہ نے ہاتھ بڑھایا. شمیر نے ایک بہت بڑا پیکٹ اس کے ہاتھ پر رکھا. اس نے آنکھیں کھولیں. ایک مشہور ڈیزائنر کا خوبصورت جوڑا تھا. وہ حیران رہ گئی. میں کوشش کروں گا کہ تمہاری کوئی خواہش نہ رہے. میں اسے حقیقت ضرور بناؤں گا. ڈبہ تھامے ہوئے اس کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھ رکھتے ہوئے گمبھیر آواز میں بولا. وہ کانپنے لگی. شمیر، ایسا بھی ہو سکتا ہے، اس نے کبھی نہیں سوچا تھا. شمیر اس کی حالت پر محظوظ ہو رہا تھا. پھر آہستہ سے ہاتھ ہٹا لیے. نیچے جا کر کھول کر دیکھنا اور پھر بتانا میری چوائس کیسی ہے. آپ کی چوائس بہت اچھی ہے، میں جانتی ہوں. وہ خود کو سنبھالتے بولی. تمہیں کیسے پتا؟ میں روز آئینہ جو دیکھتی ہوں. وہ شرارت سے بولی اور نیچے بھاگ گئی. شمیر کے کہکے نے اس کا پیچھا کیا. شمیر کی ہنسی کتنی خوبصورت ہے. سیڑھیاں اترتے ہوئے اس نے سوچا تھا. So listener, that was the end of today's novel. Hope that you like it. Do subscribe if you like it. It's the only source of motivation for me. آج ہی میرا فلو تھوڑا سا ٹھیک ہوا تھا اور میں نے پھر سے مسلسل ریکارڈنگ کر لی. اب میرا گلا اور میرا فلو دوبارہ ایسا ہو گیا ہے. لیکن آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے. جیسے مجھے اب تک سپورٹ کیا ہے ایسے کرتے رہنا ہے اور مجھے بہت بہت پیار دینا ہے اور میری سسٹر کو بھی بہت زیادہ پیار دینا ہے. اور میں جانتی ہوں ان کی آواز میرے سے تو بہت ہی زیادہ پیاری ہے، تو آپ ان کو باقاعدگی سے سنیں. تو مجھے پکا یقین ہے میری آواز کو تو آپ لوگ بھول ہی جاؤ گے، انہیں کو پھر آپ سننے کی فرمائش کیا کرو گے. تو اب میں چلتی ہوں اور انشاءاللہ کل دوبارہ آپ سے ملوں گی. اللہ حافظ.